बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं जो इंतहाई रहम करने वाला और जिसकी रहमत अपने बंदों पर हमेशा होती है। सूरह कहफ के अंदर हमने देखा कि बनी इसराइल के लोगों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हजरत मूसा का मामला खिज़र के साथ जो हुआ वो हमको बताओ। और इससे पहले हमने ये देखा कि अल्लाह ने ये बताने के लिए कि वो मारने के बाद जिंदा करने पर पूरी तरह कादिर है, अल्लाह ताला ने असहाबे कहफ को, जो 6-7 की तादाद में थे, उनको कई सौ सालों के लिए, 200 300 400 हर एक का अपना कहना है, उनको सुला दिया और फिर उनको जगाया। तो उनसे पूछा कि लोगों ने कि हम कितनी देर इस कैफियत में रहे? तो उनको यही अंदाजा था कि हम घंटा 2 घंटा सोए रहे। इससे अल्लाह ताला का ये बताना मकसूद है कि जब हम भी इस दुनिया से चले जाएंगे या कोई भी मोमिन इस दुनिया से जाता है दुनिया और वो मर जाता है, तो ये एक छोटा सा वक्फा होता है, नींद का वक्फा होता है और उसके बाद अल्लाह ताला अपने बंदों को उठाएगा। और इसी तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ खिज़र का मामला था, जिसे अल्लाह ताला ने ये बताना मकसूद था कि हम दुनिया के अंदर जो भी काम करते हैं उसमें हमारी एक हिकमत पोशीदा होती है। तो यही बात उन्होंने कही। फिर उसके बाद यसअलूना का अन ज़िलकरनैन, यसअलूना का मतलब है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग आपको जज करने के लिए कि आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं, तरह तरह के सवाल करते हैं। वो आपसे अब पूछते हैं ज़िलकरनैन के बारे में। ज़िलकरनैन के बारे में ये असल में बोला जाएगा, अगर आप उर्दू में बोलेंगी तो ये लफ्ज़ बोला जाएगा ज़ुलकरनैन, दो सींगों वाला। दो सींगों वाला का मतलब ये है कि वो दुनिया का 2/3 हिस्सा उसने फतह कर लिया और वहां पर अमन बर्पा किया और जो गरीब लोग थे उनको बड़ी इज्जत और ऑनर दिया। तो जुल्करनैन का मतलब है 2 सींगों वाला, कि उन्होंने मशरिक से मगरिब और इस तरह पूरी दुनिया को उन्होंने फतह किया। और वो बहुत ही एक रहमदिल बादशाह था, बहुत अल्लाह से डरने वाला बादशाह था। कुछ लोगों की राय है कि वो सिकंदर आजम था और कुछ लोगों की ये राय है कि ये जो जुल्करनैन था वो ईरान का बादशाह खसरू था, जिसका नाम सूरस या साइरस भी आया है। ईरान का बादशाह खसरू था। तो वो उन्होंने वहां पर एक मुहिम शुरू की जो मशरिक से मगरिब पे जाके खत्म होती थी और बहुत सारे मगरिब मुल्कों को फतह करता हुआ वो ऐसी जगह पहुंचा जहां आगे समंदर था और मालूम होता था कि मगरिब में दुनिया की आखिरी हद है और यही सूरज डूबता है। खसरू की पहली मुहिम ईरान से मगरिब की जानिब थी। वो मौजूदा इराक, ईरान और तुर्की को फतह करता हुआ बहीरा रूम के साहिल पर जा। तो अल्लाह ताला ने ये बात बताई। अब वयसअलूना का अन ज़िलकरनैन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा की बात पूछने के बाद, असहाबे कहफ की बात पूछने के बाद वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़ुल्करनैन के बारे में। तो जब आप वैसे गुफ्तगू करेंगी तो आप ज़ुल्करनैन बोलेंगी और अगर आप अरबी में हवाला देंगे तो ये ज़िलकरनैन बनेगा लफ्ज़। इसलिए कि अन जो है वो अपने बाद वाले को ज़ेर देता है। कुल सातलु अलैकुम मिनकुम मिन्हु ज़िक्रिया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनको फरमा दीजिए, मैं अभी उसका जिक्र करके आपको पूरी डिटेल बताता हूँ। हमने इसको जमीन में बड़ा इक़्तिदार बख्शा था और इसको हर किस्म के असबाब व वसाइल से बहरामंद किया था। बस वो एक मर्तबा वसाइल के दर पे हुआ, यहाँ तक कि वो सूरज के गुरूब होने के मुकाम तक जा पहुंचा। यानी मशरिक से लेकर मगरिब तक वो दुनिया को फतह करते हुए उस जगह पे जा पहुंचा जहां दुनिया खत्म होती है। और वहां पर एक समंदर था। उसने देखा कि एक सूरज जो है वो मगरिब की साइड पर एक स्याह चश्मे में डूबता है। इसके पास इसको एक कौम मिली। हमने कहा, ए जुल्करनैन, हम तुम्हें मुख्तार कुल देते हैं, चाहे इनको सदा दो, चाहे इनके साथ हुस्न सलूक करो। उसने कहा, जो इनमें से जुल्म का मुर्तकिब होगा इसको तो हम सजा देंगे। फिर वह अपने रब की तरफ लौटा और इसको निहायत सख्त अजाब
देगा। रहा वो जो अमल ईमान और अमल साले का इख्तियार करेगा, इसके लिए अल्लाह के पास बहुत बड़ा बदला और अजर है, और हम भी इसके साथ आसान मामला करेंगे। फिर इसने एक और मुहिम की तैयारी, यहाँ तक कि जब वो तुलुए आफ्ताब के मुकाम पर पहुंचा तो इसने इसको एक ऐसी कौम पर तुलू होते देखा जिनके लिए सूरज के मुकाबले में कोई पर्दा नहीं था। ऐसा ही हमने किया और हम इसके अहवाल से खूब बाखबर थे। और फिर वो फतूहात करता करता मशरिक के एंड पर पहुंचा जुल्करनैन, और उसने देखा कि वहां के लोग गारों में रहते थे। सूरज से बचने के लिए उन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर कोई तामीरात नहीं की थी। तो वो वहां पर एक कौम ने उनसे कहा कि आप हमारे लिए कुछ करें। तो उस जुल्करनैन ने उनको तमद्दुन सिखाया और बताया कि तामीरात कैसे की जाती हैं। फिर इसने एक और मुहिम का इरादा किया, यहाँ तक कि दो पहाड़ों के दरमियान के दर्रे पर जा पहुंचा। दो पहाड़ों के दरमियान जगह खाली थी, वहां तक पहुंचा। इन दोनों पहाड़ों के दरमियान इसको ऐसे लोग मिले जो कोई बात को नहीं समझ सकते थे, उनकी जबान बिल्कुल अजनबी थी। उन्होंने जुल्करनैन से दरखास्त की कि ए जुल्करनैन, याजूज और माजूज हमारे मुल्क में फसाद पैदा करते हैं, तो क्या ये हो सकता है कि हम आपको खर्चा बंदोबस्त दें और आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार तामीर खड़ी करें। इसने जवाब दिया कि मेरे रब ने मुझको जो कुछ दिया वो बेइंतहा है, अलबत्ता तुम हाथ और पांव से मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे और इनके दरमियान एक रुकावट खड़ी कर दूंगा और वो क्यामत तक तुम तक नहीं पहुंच सकेंगे। तो तुम मेरे पास लोहे के टुकड़े तपा कर लाओ, यहाँ तक कि इनके बीच के खला को भर दिया गया। फिर हुक्म हुआ इनको खूब धुन को, यानी लोहे को खूब अच्छी तरह से कूटो ताकि वो मजबूत हो जाए। यहाँ तक इसको आग कर दिया, हुक्म दिया अब तांबा लाओ, इस पर उंडेलो। बस ना तो इस पर चढ़ सकते थे ना नकब लगा सकते थे। इसने कहा मेरे रब का एक फजल है, बस जब मेरे रब के वादे का ज़हूर होगा इसको हमवार कर देगा, और मेरे रब का वादा शुद्ध नहीं। अच्छा, ये अब कौन थे? याजूज और माजूज कौन थे? याजूज और माजूज बिल्कुल जाहिल लोग थे, और वो कहते थे कि वो एक कौम के ऊपर चढ़ावा कर देते थे और उनको उनका सारा मालो असबाब लूट कर ले जाते थे। याजूज और माजूज के मामले में थोड़ी सी डिटेल ये मैं आपको बता दूं कि इसके बारे में आता है कि ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे। एक बेटा तो पानी की नजर हो गया, अजाब में चला गया, और बाकी जो 3 बेटे थे इनमें 2 बेटों ने पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत अब तक कर ली है, सुपर पावर बन गए। अब तीसरा बेटा याफिस, जिसको उसकी औलाद याजूज और माजूज कहा जाता है, अल्लाह ताला ने कहा कि उनको एक दीवार के परे हमने इनको बंद कर दिया है, लेकिन जब क्यामत होगी तो वो इन रुकावटों को दूर करते हुए दुनिया में फैल जाएंगे। हर तरफ ये सुपर पावर बनेंगे और पूरी दुनिया के ऊपर इनकी तादाद छा जाएगी। तो कबीले वालों ने कहा कि याजूज और माजूज हमारे ऊपर दर्रे के अंदर से आते हैं, 2 पहाड़ों की ओट से आते हैं और हमारा मालो असबाब छीन लेते हैं, आप कुछ हमारे लिए कीजिए। तो हजरत जुल्करनैन ने कहा कि तुम ऐसा करो, माल तो मैं तुमसे नहीं लूंगा क्योंकि मुझे मेरे खुदा ने बहुत दे रखा है, अलबत्ता तुम अपनी अफरादी कुव्वत से मेरी मदद करो। और वो इस तरह से कि तुम तांबा, लोहा और इस तरह का सामान लेकर आओ ताकि मैं यहाँ पर पक्की दीवार खड़ी कर दूं और याजूज और माजूज तुम पर चढ़ावा ना कर सके। लिहाजा वो गरम गरम लोहा लेकर आते थे और उसको खूब कूटते थे कि वो बेइंतहा मजबूत हो जाए। फिर उसमें तांबा मिलाते थे और दीवार को उन्होंने खड़ा कर दिया कि याजूज और माजूज दूसरी कौमों पर हमलावर ना हो। और इसके बारे में ये वादा कर लिया कि क़यामत के नजदीक ये सुपर पावर बनेंगे और पूरी दुनिया पर फैल जाएंगे। तो मेरे वादे का ज़हूर यानी याजूज और माजूज क्या, ये कुरान मजीद में क़यामत की ये वाहिद निशानी। कुरान मजीद में याजूज माजूज का जो फैलना है वो क़यामत की वाहिद निशानी है। अलबत्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहा जाता है कि आप सल्लम ने अपनी हदीस में 9 और निशानियां बयान की, यानी टोटल 10 निशानियां हैं
جن میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی اور قرآن مجید نے یاجوج اور ماجوج. میرے پاس چونکہ ٹائم کی کمی نہ ہوتی تو میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو یہ بتاتی, اور میں آپ لوگوں سے یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ میں سے جو ڈیٹیل سے قرآن پڑھنا چاہے تو وہ رمضان کے بعد مجھ سے رابطہ کرے. ہم 4 دن لگاتار قرآن ایک کلاس میں 5 دن پڑھتے ہیں, ایک میں 4 دن پڑھتے ہیں. آپ میں سے جس کو شوق ہو وہ اللہ کی کتاب کو ڈیٹیل سے پڑھ سکتا ہے. تو انہوں نے کہا پس میرے رب کے وعدے کا ظہور ہوگا, اس کو ہموار کر دے گا, اور میرے رب کا وعدہ اٹل ہے. اور اس دن ہم چھوڑ دیں گے, وہ ایک دوسرے سے موجوں کو ٹکرائیں گے, طور پھونکا جائے گا, پس ہم ان سب کو اکٹھا کر دیں گے. اس دن ہم جہنم کو ان کافروں کے روبرو پیش کریں گے جن کی آنکھوں پر ہماری تمغیر سے پردہ پڑا رہا اور وہ سننے کتاب نہیں لاتے تھے. کیا ان کافروں نے گمان کر رکھا ہے کہ وہ میرے بندوں کو میرے سوا اپنے لیے کارساز بنا لیں؟ ہم نے کافروں کے لیے جہنم بطور میزبانی تیار کر. جس طرح ہم نیک لوگوں کے لیے میزبانی کی تیاری کر رہے ہیں, ویلکم کہیں گے, اپنی بے شمار نعمتوں سے استقبال کریں گے, اسی طرح جن کا آخرت کے بارے میں تنبیہ پڑی رہی وہ سننے کتاب نہیں لاتے. یا ان کافروں نے گمان کر رکھا ہے کہ وہ میرے بندوں کو میرے سوا اسی لیے کارساز بنا لیں گے. کافروں کے لیے جہنم بطور ضیافت تیار کی گئی ہے. اے محمد, کیا میں تمہیں بتا دوں کہ اپنے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ نقصان کس کو ہوگا؟ وہ لوگ جن کی تمام کوشش اس دنیا کی زندگی کے پیچھے اکارک گئی اور وہ گمان کرتے رہے کہ وہ بہت اچھا کام کریں. یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات اور اس کی ملاقات کا انکار کیا, پس ان کے اعمال اکارت کے اور قیامت کے دن ہم ان میں ذرا بھی وزن نہیں پائیں گے. یہی جہنم ان کا بدلہ ہے بوجہ اس کے کہ انہوں نے کفر کیا اور میری آیات اور میرے رسولوں کا مذاق اڑایا. ان کے سارے اعمال ضائع جائیں گے. بے شک جو لوگ ایمان لائے, انہوں نے نیک کام کیے, ان کے لیے فردوس کے باغوں کی ضیافت ہے جس میں ہمیشہ رہیں گے اور کبھی خدا کی نعمتوں سے دور نہیں ہٹیں گے. کہہ دو اگر میرے رب کی نشانیوں کو قلم بند کرنے کے لیے سمندر روشنائی بن جائے تو میرے رب کی نشانیوں کے ختم ہونے سے پہلے سمندر ختم ہو جائے گا, اگرچہ ہم اس کے ساتھ اس کے مانند اور سمندر ملا دیں. اتنی اللہ کی قدرت ہے, اتنی اللہ کی شان ہے. خدا کی کچھ نشانیاں ہم کو نظر آتی ہیں, موسٹلی ہم دیکھ نہیں سکتے. تو اللہ کہتا ہے خدا کی رحم تم پر اتنی زیادہ ہے, اس کا فضل تم پر اتنا زیادہ ہے کہ جسٹ امیجن کہ آپ سمندروں کی 7 سمندروں کی سیاہی بنا لیں اور اس میں 7 سمندروں کی سیاہی اور ڈال دیں تو تمہاری سیاہی ختم ہو جائے گی, تمہارے قلم ختم ہو جائیں گے, لیکن تم اللہ کی قدرت رحمت کو بیان نہیں کر سکتے. بے شک جو لوگ ایمان لائے, انہوں نے نیک کام کیے, ان کے لیے فردوس کے باغوں کی ضیافت ہے. کہہ دو اگر میرے رب کی نشانیوں کو قلم بند کرنے کے لیے بھی ہم نے پڑھ لیا, کہہ دو کہ میں تو بس تمہاری طرف ایک انسان ہوں, مجھ پر وحی آتی ہے اور تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے. بس جو اپنے رب کی ملاقات کا متوقع ہوا اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. الحمدللہ سورہ کہف ہماری مکمل ہو گئی. جی جی ایک میرا سوال ہے, میں وہ نبی کا نام مجھے نہیں سمجھ آیا جن کے 4 بیٹے تھے, وہ میں نہیں فالو. نوح علیہ السلام, ان کے 4 بیٹے نوح علیہ السلام, جی ان کی قوم پر جب پانی کا عذاب آیا تھا تو ایک بیٹا پانی میں ڈوب گیا تھا, وہ ایمان نہیں لے کر آیا تھا. باقی 3 بیٹے ان کے ساتھ ایمان لے آئے تھے, حضرت نوح کے بیٹے 3. اور اس جو یاجوج اور ماجوج کا جو سلسلہ ہے وہ ان کا بیٹے یافس کی اولاد ہے. یہ الف یا فیس سے یافس, YASIF یافس. یاجوج اور ماجوج حضرت نوح کے تیسرے بیٹے یافس کی اولاد ہے, اور اب دنیا میں قیامت کے نزدیک اس کے اقتدار کا زمانہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی رفت آنٹی, جی تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ مریم, مریم سے کون نہیں جانتا مریم کو. اللہ تعالیٰ نے مریم کی پاکیزگی کی گواہی دی. حالانکہ کرسچن ان کے بارے میں عجیب و غریب بات کرتے ہیں, لیکن ہماری کتاب قرآن نے ان کو بہت اپریشیٹ کیا. کہا یا این سوات ذکر رحمت رب کا عبدہ ذکر. یہ کہا یا این سوات ہے, یہ تیرے رب کے اس فضل کی یاد دہانی ہے جو اس نے اپنے بندے ذکریہ پر کیا
जब इसने अपने रब को चुपके चुपके पुकारा, इसने दुआ की है, मेरे परवरदिगार मेरे अंदर से मेरी हड्डियां खोखली हो चुकी हैं, मेरा सर बुढ़ापे से भड़क उठा है, ऐ मेरे रब मैं तुझको पुकार कर कभी महरूम नहीं रहा, मैं अपने भाई बंदों की तरह तेरे अंदेशानाक हूँ और मेरी बीवी बांझ है, तो अपने पास से मुझे एक वारिस बख्श जो मेरा भी वारिस हो और आले याकूब की रवायात का भी, और है मेरे रब इसको पसंदीदा इखलाक बनाइयो। ठीक है, मैं हमेशा लोगों को कहती हूँ कि अपनी प्रॉब्लम में ये दुआ जो है ये बहुत इफेक्टिव है। आयत नंबर 3 के लास्ट में जो दुआ है, वलम अकुन बे दुआई का रब्बी शकिया, अल्लाह मैंने जब भी तुझको पुकारा मैं मायूस नहीं रहा। तो हजरत जिक्रिया ने अपने यहाँ जब देखा कि हजरत मरियम कितनी नेक पाक है, तो उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह मुझे भी एक औलाद अता कर जो मेरे इस दुनिया से जाने के बाद लोगों को तेरा सही रास्ता दिखा। जिक्रिया, हम तुम्हें एक फर्जंद की बशारत देते हैं जिसका नाम याहिया होगा, और हमने इससे पहले इसकी कोई मिसाल नहीं बनाई। इसने कहा है मेरे खुदावंद मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा, मेरी बीवी तो बांझ है और मैं खुद बुढ़ापे की बेबसी को पहुंच चुका हूँ। फरमाया ऐसा ही होगा। तेरे रब ने फरमाया कि ये मेरे लिए बहुत आसान है, मैंने इससे पहले तुमको पैदा किया हालांकि तुम कुछ भी नहीं जानते थे। उसने कहा मेरे खुदावन मेरे लिए कोई निशानी ठहरा दीजिए। फरमाया तुम्हारे लिए निशानी ये है कि तुम शबो रोज लोगों से बात ना कर सकोगे, हालांकि तुम बिल्कुल तंदुरुस्त हो, तुम लोगों से बात नहीं कर सकते। ठीक है, और बस वो मेहराब इबादत से निकल कर अपने लोगों के पास आया और इनसे इशारे में कहा कि सुबह शाम अल्लाह की हमदो तस्बीह किया कर। ऐ याहिया, बेटा पैदा हो गया, ऐ याहिया किताब को मजबूती से पकड़ो, और हमने इसको बचपन में ही कुव्वत फैसला अता की और वो खास अपने पास से सोदो गुदाज और पाकीज़गी, वो निहायत पाकीज़ा इंसान था, अपने वालिदैन का फर्माबरदार था, सरकश और नाफरमान था। इस पर सलामती है जिस रोज वो पैदा हुआ और जिस रोज वो मरेगा और जिस रोज जिंदा करके उठाया जाएगा। किताब में मरियम के सरगुज़श्त को याद करो। किताब से मुराद कुरान मजीद है। जब वो अपने लोगों से और इससे मुराद तो इंजील भी है, जब वो अपने लोगों से अलग होकर पूरब की जगह जा बैठे। पूरब आपको पता ना क्लासिकल उर्दू में मशरिक को कहते हैं। बस इसने अपने आप को इनसे पर्दे में कर लिया, तो हमने इनके लिए अपना फरिश्ता भेजा जो उसके सामने एक मुकम्मल इंसान की सूरत में नमूदार हुआ। वो बोली क्या तुम एक खुदा तरस आदमी हो, तो मैं तुमसे खुदाए रहमान की पनाह मांगती हूँ। उसने कहा मैं तुम्हारे रब का भेजा हुआ हूँ ताकि तुम्हें एक पाकीज़ा बेटे की इतला करूं। वो बोली मेरे लड़का कैसे होगा, मुझे किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया और ना कोई मैं बेकिरदार औरत हूँ। इसने कहा यूं ही होगा, तेरे रब का इरशाद है कि ये मेरे लिए बड़ा आसान है और हम इसलिए करेंगे कि वो हमारा रसूल हो और हम इसको लोगों के लिए एक निशानी और एक जानिब से रहमत बनाएंगे और ये एक तयशुदा अमर है। बस इसने इसका हमल उठा लिया, बस इसने इसका हमल उठा लिया, यानी हजरत ईसा का हमल उठा लिया और इसको लेकर एक दूर के मुकाम को चली गई। बिला आखिर ये हुआ कि दर्द ज़ै इसको खजूर के तने के पास ले गया। इस वक्त इसने कहा है काश मैं इससे पहले मरखब के भूली बसरी चीज हो जाता। बस खजूर के नीचे से फरिश्ते ने इसको आवाज दी कि गमज़दा ना हो, तुम्हारे पाए तरफ से तुम्हारे रब ने एक चश्मा जारी कर दिया है, तुम खजूर के तने को अपनी तरफ बुलाओ ताकि तुम पर हिलाओ, ताकि तुम पर तरोताजा खजूरें गिरे। बस खाओ और पियो, अपनी आंखों को ठंडा करो, और अगर कोई आदमी तुम पर एतराज हो तो उससे कहना, इशारे से कह दीजिए कि मैं खुदाए रहमान के लिए रोजे की मन्नत मानी है, तो आज मैं किसी इंसान से बात नहीं करूंगी। कहते हैं क्रिश्चियनिटी में खामोशी का भी रोजा होता था, सारा सारा दिन बात नहीं करनी, इशारे किनायों से बात करनी। चुनाचे अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि आप इशारे का रोजा रखें। तो और आंखें ठंडी करो, और कोई आदमी एतराज करे तो इससे इशारे में कह देना कि मैंने खुदाए रहमान के लिए रोजे की मन्नत मानी है, तो आज मैं किसी इंसान से कोई बात नहीं कर सकती। बस वो उनको गोद में उठाए अपनी कौम के पास आई। लोगों ने कहा ए मरियम तूने ये निहायत अजीब हरकत कर डाली। ए हारून की बहन, हजरत मरियम के भाई का नाम हारून था, ए हारून की बहन, ना तुम्हारा बाप ही कोई बुरा आदमी था, ना तुम्हारी माँ कोई बेकिरदार आदमी थी, ये तुमने क्या किया। उसने इसकी तरफ इशारा किया। लोगों ने कहा इससे किस तरह बात करें, जो अभी गोद में बच्चा है। बच्चे ने कहा
یعنی حضرت عیسیٰ نے کہا میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے اور میں کہیں بھی ہوں اس نے مجھے سرچشمہ خیر و برکت بنایا ہے اور جب تک جیوں اس نے مجھے نماز و زکوٰۃ کی ہدایت فرمائی ہے مجھے میری ماں کا فرمانبردار بنایا ہے مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا مجھ پر سلامتی ہے جس دن میں پیدا ہوا جس دن میں مروں گا اور جس دن میں زندہ کر کے دوبارہ اٹھایا جاؤں یہ ہے عیسیٰ ابن مریم یہ اصل حقیقت بیان ہوئی ہے جس میں یہ لوگ جھگڑ رہے ہیں خدا کے شان نہیں کہ وہ کوئی اولاد بنائے وہ پاک ہے جب وہ کسی امر کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس اس کو فرماتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے بے شک اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا بھی تو اس کی بندگی کرو یہی سیدھی راہ ہے بس ان کے اندر سے مختلف فرقوں نے باہم اختلاف کیا تو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ایک ہولناک دن کی حاضری کے باعث ہلاکت ہوگی جس دن یہ ہمارے حضور میں حاضر ہوں گے بڑے شینوا اور بینا بن جائیں گے لیکن آج یہ ظلم نہایت کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں اور ان لوگوں کو اس حسرت کے دن سے آگاہ کر دو اے محمد جب معاملے کا فیصلہ ہوگا یہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور ایمان نہیں لا رہے بے شک زمین اور روئے زمین پر بسنے والوں کے ہم وارث ہوں گے اور ہمارے سارے طرف لوگ لوٹائے جائیں گے اور کتاب میں ابراہیم کی سرگزشت بھی یاد کرو بے شک وہ بڑا سچا اور نبی تھا یاد کرو جب اس نے اپنے باپ سے کہا ہے میرے ابا جان آپ ان چیزوں کی پرستش کیوں کرتے ہیں جو نہ سن سکتی ہیں نہ دیکھ سکتی ہیں نہ آپ کے کچھ کام آ سکتی ہیں اے میرے ابا جان میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا تو آپ میری پیروی کیجیے میں آپ کو سیدھی راہ دکھاتا ہوں اے میرے ابا جان شیطان کی پرستش نہ کیجیے شیطان خدائے رحمان کا بڑا دشمن ہے اور اے میرے باپ مجھے ڈر ہے کہ آپ خدائے رحمان کا کوئی عذاب آپ کو آ پہنچے گا اور آپ شیطان کے ساتھی بن جائیں گے وہ بولا اے ابراہیم کیا تم میرے معبودوں سے مجھے برگشتہ کر رہے ہو اگر تم باز نہ آئے تو میں تم کو سنسار کر دوں گا اور تم اس سے ہمیشہ کے لیے دور اور دفع ہو جاؤ تعالی سلام علیکم ابراہیم نے کہا اے میرے ابا جان میرے سلامتی کا دعا آپ کو میں دیتا ہوں میں آپ کے لیے رب مغفرت سے معافی مانگوں گا اور میرے حال پر بڑا مہربان ہے میں آپ لوگوں کو اور ان چیزوں کو جن کو خدا کے سوا پوچھتے ہیں چھوڑ کر علیحدہ ہو رہا ہوں اور صرف اپنے رب ہی کی بندگی کروں گا امید ہے کہ اپنے رب کی بندگی کر کے میں کبھی محروم نہیں ہوگا سورہ توبہ میں بھی یہ ذکر آپ نے پڑھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ نے منافقوں کے اوپر عذاب کی بات کی تو لوگوں نے سوال کیا کہ حضرت ابراہیم بھی تو اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ابراہیم نے اپنے باپ سے ایک وعدہ کیا تھا جب وہ اس کو پورا کرنا چاہتا تھا اور جب ہم نے اس کو منع کر دیا کہ تمہارا باپ کافر نابکار ہے تم اس کے لیے دعا نہ کرو تو اس نے دعا کرنی بند کر دی ابراہیم نے کہا اچھا میرا سلام آپ کے لیے اپنے رب سے مغفرت مانگوں گا میں میرے حال پر بڑا مہربان ہے میں آپ لوگوں کو اور ان چیزوں کو جن کو آپ میرے خدا کے ماں سوا پوچھتے ہیں چھوڑ کر علیحدہ ہو جاؤں گا اور صرف اپنے رب کی بندگی کروں گا امید ہے اپنے رب کی بندگی کر کے میں کبھی محروم نہیں ہوں گا بس جب وہ ان کو اور ان چیزوں کو جن کو خدا کے ماں سوا پوچھتے تھے چھوڑ کر الگ ہو گیا تو ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب بتایا اور ان میں ایک ہی نبی کو بنایا اور ان کو اپنے فضل میں حصہ دیا اور ان کو نہایت پائیدار شہرت دی کتاب میں موسیٰ کی سرگزشت کو یاد کرو جبکہ وہ بالکل بزرگ رسول اور نبی تھا ہم نے اس کو طور مبارک کے کنارے سے آواز دی اور تعارف اور تشریح کے لیے اس کو قبول قریب بلایا ہم نے اپنے فضل سے اس کے بھائی ہارون کو بھی نبی بنا دیا اور کتاب میں اسماعیل کی سرگزشت کو یاد کرو بے شک وہ اپنے رب وعدے کا پکا رسول اور نبی تھا اور اپنے لوگوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتا تھا اور اپنے رب کے نزدیک انتہائی پسندیدہ تھا اور کتاب میں ادریس کو یاد کرو بے شک وہ راست باز اور نبی اور ہم نے اس کو بلند رتبہ عطا فرمایا یہ لوگ ہیں جنہوں نے نبیوں میں سے اپنا فضل فرمایا آدم کی اولاد میں سے اور ان لوگوں کی نسل میں جن کو ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا اور ابراہیم اور اسماعیل کی اولاد میں ان لوگوں سے جن کو ہم نے ہدایت بخشی جن کو ہم نے بزرگ کیا جب خدائے رحمان کی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو سجدے میں گرتے ہیں اور روتے ہوئے گر پڑتے ہیں پھر اس کے بعد ان کے ایسے جانشین ہوئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور خواہشوں کے پیچھے چل پڑے اپنی گمراہی سجدہ انجام سے کون بول رہا ہے جی میں رانی جی رانی آپ کیا کہہ رہی ہیں
सजदा आ गया, सजदा। हाँ जी, आगे अभी थोड़ा सा आगे जाके है, वमिम्मन हमलना मानू के ऊपर है, यहाँ तक सजदा है। और अल्लाह ताला ने कहा कि हमने नूह को इसके साथ सवार किया और इब्राहिम और इस्माइल की औलाद में से और इन लोगों में से जिनको हमने हिदायत बख्शी, जिनको बरगुज़ार किया, जब ये खुदाए रहमान की आयतें इनको सुनाई जाती हैं तो सजदा करते हैं और रोते हुए गिरफ्तार करते हैं। यहाँ पर सजदा है। फिर इनके बाद इनके ऐसे जानशीन हुए जिन्होंने नमाज को जाया कर दिया, ख्वाहिशों के पीछे पड़े रह गए। ये लोग करीब अपनी गुनाही के अंजाम से दो चार होंगे। इससे बाद सिर्फ वही लोग रखे जाएंगे जो तौबा कर लेंगे, अपने अमलो वाले साले की रविश इख्तियार करेंगे। यही लोग हैं जो जन्नत में दाखिल होंगे और इनकी जरा भी हक तलफी नहीं की जाएगी। हमेशगी के बाग जिनका खुदाए रहमान ने अपने बंदों से आलम गैब में वादा कर रखा है, बेशक इसका वादा पूरा होकर रहेगा और इसमें वो कोई फजूल बात नहीं सुनेंगे। आपस में एक दूसरे का इस्तिकबाल सलामती सलामती करके होगा। इसमें सुबह शाम इनका रिस्क इनको दिया जाएगा। वो जन्नत है जिसका वारिस हमने अपने बंदों को बनाया जो खुदा से डरे। अब ये जो वादे का जिक्र है ये अहदे अलस्त का है। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में भेजने से पहले हम सब की रूहों से वादा लिया था कि हम सिर्फ अल्लाह की परस्तिश करेंगे और अल्लाह के सिवा हम किसी को नहीं पूजेंगे और हम नहीं उतरते अपने रब के हुक्म से। हमारे आगे और पीछे और जो कुछ उनके दरमियान है सब अल्लाह का इख्तियार है। आपका रब किसी चीज को भूलने वाला नहीं है। आसमान और जमीन और जो कुछ उनके दरमियान है सबका मालिक तो वो अल्लाह है। इसी की बंदगी पर जमे रहो, क्या तुम इसकी कोई नजीर से आशना हो? मतलब अल्लाह जैसी किसी खालिक हस्ती के बारे में क्या तुम कुछ जानते हो? कितनी आपके लेबोरेटरीज में टेस्ट होते हैं, कितनी कायनात को डिस्कवर करने की कोशिश की जाती है। अगर अल्लाह के सिवा आज कोई और साबे इख्तियार हस्ती होता तो हमें पता चल चुका होता। हमें बिल्कुल नहीं पता कि अल्लाह के साथ कोई और भी नबी है। इंसान कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा फिर जिंदा करके निकाला जाऊंगा। क्या इंसान इस बात को नहीं जानता कि हमने इसको इससे पहले पैदा किया जबकि माँ के पेट के अंदर वो कुछ भी नहीं। बस तेरे रब की कसम, हम इनको भी और शैतानों को भी जरूर इकट्ठा करेंगे, फिर हम इनको जहन्नुम के गिर्द इस तरह हाजिर करेंगे कि वो दो जानू बैठे होंगे और हम हर गुरों में से इन लोगों को छाट कर अलग कर देंगे। जो खुदाए रहमान से सबसे ज्यादा सरकशी करने वाले होंगे, फिर इनके सबसे ज्यादा जानने वाले होंगे और जो इस जहन्नुम में दाखिल हो जाने के बाद सबसे ज्यादा सदावार होंगे और उनको हुक्म देंगे कि तुम में से हर एक को बहरहाल इसमें दाखिल होना है। ये तेरे रब के ऊपर एक तयशुदा अमर वाजिब है। क्या अमर वाजिब है? आप सबको इकट्ठा करके अल्लाह के पास जाना है। फिर हम इन लोगों को निजात बख्शेंगे जिन्होंने तकवा इख्तियार किया और अपनी जानों पर जुल्म ढाने वालों को इसी में अकड़ू बैठे छोड़ देंगे। जब इनको हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो जिन लोगों ने कुफ्र की राह इख्तियार की वो ईमान लाने वालों से सवाल करते हैं कि फरीकैन में से अपने मर्तबा सोसाइटी के एतबार से कौन सबसे बढ़कर है। हमने इनसे पहले कितनी कौमें हलाक कर दी जो इनसे साजो सामान और शान शौकत से बेहतर थी। यानी ये अल्लाह ताला कुरैश की तरफ इशारा करके कहते हैं। वो समझते हैं कि हम दुनिया की बेहतरीन कौम है, लेकिन उनको ये नहीं पता कि हमने इनसे पहले आद, समूद और अजीमुशान कौमों को हलाक कर दिया जिनके पास माल और दौलत की कोई कमी नहीं थी, लेकिन वो अल्लाह का इनकार करने। इनसे कह दो जो लोग गुमराही में पड़े रहते हैं तो खुदाए रहमान की शान यही है कि इसकी रस्सी इस तरह दराज करें यहाँ तक कि जब देख लेंगे इस चीज को जिसका इनसे वादा किया जा रहा है, हाँ अज़ाब दुनिया या क़यामत, इनको पता चल जाएगा कि दर्जे के एतबार से कौन बदतर है और हमायतियों के एतबार से कौन कमजोर है। कौन है जिसके क़यामत में कोई काम आने वाला नहीं, जो बिल्कुल नाकाम और नामुराद अपने अल्लाह के सामने पेश किया जाए। अल्लाह ताला इन लोगों की हिदायत में इजाफा फरमाता है जो हिदायत की राह इख्तियार करते हैं और मोहम्मद तेरे रब के यहाँ बाकी रहने वाले सिर्फ अमाले साले बेहतरीन अमाल हैं अजर के एतबार से और नतीजे में बरकत पैदा करने वाले बेहतरीन अमाल हैं। भला देखो तुमने इसको जिसने हमारी आयत का इनकार किया, दावा किया कि मैं आखिरत में भी माल और औलाद से नवाजा जाऊंगा। क्या इसने गैब में झांक कर देखा है कि खुदा इसको जन्नत में ही डालेगा या खुदा रहमान से कोई वादा लिया है? हरगिज नहीं। जो कुछ वो बोलता है
اس کو ہم نوٹ کریں گے اور اس کے عذاب میں مزید اضافہ کریں گے، اور جن چیزوں کا وہ مدعی ہے اس کے وارث ہم بنیں گے، اور وہ ہمارے پاس اکیلا آئے گا، ہم اکیلے اکیلے جائیں گے، نو مدر فادر، نو بردر سسٹر، کوئی ہمارے ساتھ نہیں، ہمیں اللہ کو فیس کرنے کے لیے اللہ کی عدالت میں خود جانا پڑے گا۔ یہ جو ہم لوگوں نے بڑے شفاعت کے فلسفے گھڑے ہوئے ہیں اور اجر اور معاوضے کی باتیں کرتے ہیں اور اللہ تک پہنچنے سے پہلے اللہ کے تک پہنچانے والے ذریعے اختیار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہوں نے اللہ کے ماں سوا معبود بنا رکھے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے پشت پناہ بنے، ہرگز نہیں، وہ ان کی عبادتوں سے انکار کر دیں گے اور ان کے دشمن بنے۔ اے محمد تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے کافروں پر شیاطین کو چھوڑ دیا، وہ انہیں خوب خوب اکسا رہے ہیں، تو تم ان کے فیصلے کے لیے جلدی نہ کرو، ہم ان کے لیے اچھی طرح گنتی کر رہے ہیں۔ یاد کرو جس دن ہم خدا ترسوں کو خدائے رحمان کی طرف گروہ در گروہ کر کے لے کر جائیں گے، مجرموں کو جہنم کے گھاٹ کی طرف آئیں گے۔ پیاسے اس دن کسی کی شفاعت کا اختیار نہیں ہوگا مگر اس کو جس نے اللہ سے کوئی عہد حاصل کیا۔ کہتے ہیں کہ خدائے رحمان نے اولاد بنا رکھی ہے، تم ایسی سنگین بات کیسے کہہ سکتے ہو؟ یہ قریب ہے کہ اس سے آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے، پہاڑ دھماکے سے ٹوٹ پڑے، اور یہ خدا کی طرف اولاد کی نسبت کی۔ یہ خدا کے شان نہیں کہ وہ اولاد بنائے، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب خدائے رحمان کے حضور بندے کی حیثیت سے حاضر ہوں گے، سب کا احاطہ کر رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، اور اسی طرح اللہ نے ایک ایک بندے کو گن کے رکھا ہے۔ ان میں سے ہر ایک قیامت کے دن اللہ کے حضور اکیلا آئے گا، البتہ جو لوگ ایمان لائے، جنہوں نے عمل صالح کیے، ان کے لیے خدائے رحمان مہر و محبت پیدا کرے گا۔ بس ہم نے اس کتاب کو اے محمد تمہاری زبان کے لیے نہایت آسان بنا دیا تاکہ تم خدا کے ترسوں کو خوشخبری دو اور جھگڑالو قوم کو آگاہ کر دو، اور اس سے پہلے کتنی قوموں کو ہم نے ہلاک کر چھوڑا، تو کیا تم ان میں سے کسی کو محسوس کرتے ہو یا کسی کی آہٹ محسوس کرتے ہو؟ یعنی اللہ جب کسی قوم کو تباہ کرتا ہے تو اس کا ایک بچہ بھی نہیں بچتا کہ کافر ہونے کا سلسلہ آگے نہ بڑھے۔ سورہ طٰہٰ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طٰہٰ میں آپ لوگوں کو، آپ میں سے موسٹلی لوگ جانتے ہیں، اور جو نہیں جانتے وہ جان لیں کہ حروف مقطعات در حقیقت عبرانی زبان کا اسلوب ہے۔ عبرانی زبان میں حروف میں چیز کی شکل، جس طرح چیز کی شکل ہوتی اس طرح لفظ لکھا جاتا۔ تو عبرانی میں توئی جو ہے وہ سانپ کو کہتے ہیں اور سانپ کی طرح ہی لکھا جاتا ہے۔ لہذا ہم نے قرآن مجید میں دیکھا، مشاہدہ کیا کہ قرآن مجید کی جن صورتوں میں بھی تا آئے گا وہاں حضرت موسیٰ کے سانپ کا ذکر ہے۔ لہذا اس کو بھی شروع کرنے سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ اس سورہ کے اندر حضرت موسیٰ کے سانپ، لٹھیا کے سانپ بن جانے کا ذکر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ۔ یہ سورہ طٰہٰ ہے، محمد ہم نے تم پر قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ تم اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالو، یہ تو بس ان لوگوں کے لیے یاد دہانی ہے جو اللہ سے ڈرے۔ یہ نہایت اہتمام کے ساتھ اس اللہ کی طرف سے اتارا گیا ہے جس نے زمین و بلند آسمانوں کو پیدا کیا، جو عرش حکومت پر متمکن ہے۔ اللہ کے اختیار میں ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اور جو کچھ زمین کے نیچے ہے۔ ہاں تم اعلانیہ بات کہو یا چپکے سے کہو، وہ اعلانیہ اور پوشیدہ سب کو جانتا ہے۔ اللہ ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تمام اچھی صفتیں اسی پروردگار کی۔ کیا موسیٰ کی سرگزشت تمہارے علم میں آئی ہے؟ جب اس نے دیکھا ایک شعلہ تو اس نے اپنے اہل خانہ سے کہا تم ذرا یہاں ٹھہرو، مجھے آگ نظر آئی تاکہ میں تمہارے لیے آگ کا ایک انگارہ لاؤں۔ اب تھوڑی سی ڈیٹیل سن لیجیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مارنے کے لیے جب فرعون اور اس کے درباریوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم اس کو مار دیں گے، کیونکہ انہوں نے ایک قبطی کو حالانکہ مکہ مارا تھا لیکن وہ مر گیا، بنی اسرائیلی اور ایک قبطی میں لڑائی ہو رہی تھی، اور حضرت موسیٰ ابھی شہزادے تھے، محل کے اندر ان کو شہزادہ سمجھا جاتا تھا، تو انہوں نے دیکھا کہ ایک قبطی اور بنی اسرائیلی آپس میں لڑ رہے ہیں، تو چونکہ وہ بنی اسرائیلی کو مظلوم سمجھتے تھے
تو انہوں نے ان کو چھڑانے کی کوشش کی اور بنی اسرائیلی کو ایک مکہ مارا. ابھی نبی نہیں تھے تو وہ بندہ مر گیا. دوسرے دن کیا ہوا کہ دوسرے دن پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے جہاں تعمیرات ہو رہی تھی. وہاں انہوں نے دیکھا کہ وہی بنی اسرائیل کسی اور بندے سے لڑ فرعون کے خاندان کے کسی. تو انہوں نے اس کو کہا کہ تو ہی فسادی ہے. بنی اسرائیلی سے کہا تم ہی فسادی ہو. کل ایک بندے سے لڑ رہے تھے, آج دوسرے سے لڑ رہے. اس نے کہا کہ آج موسیٰ مجھے مار دے گا. تو اس نے شور مچانا شروع کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام, بلکہ ایک وہ بندے کا ذکر سورہ یاسین میں آئے گا, وہ حضرت موسیٰ کا غمخوار تھا, ایمان لے کر آیا تھا, لیکن وہ تھا فرعون کے خاندان سے, اور وہ دل کا بڑا نیک اور پاک تھا. وہ نیک بندہ فرعون کے خاندان کا بندہ بھاگتا ہوا حضرت موسیٰ کے پاس آیا اور کہا کہ دربار میں تمہیں ختم کرنے کی سازش ہو رہی ہے, تم یہاں سے نکل جاؤ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نکلے, ان کو نہیں پتا تھا وہ کہاں جائیں. انہوں نے کہا رب ما انزلت علیہ من خیر, اے اللہ نہ میرے پاس کوئی ویزا ہے نہ پاسپورٹ ہے, صحرا ہے, خالی جگہ ہے, میں کہاں جاؤں, مجھے نہیں پتا. تو مجھے جہاں بھی بھیج دے میں تیرا شکر گزار. لہٰذا وہ مدین پہنچے. مدین وہ علاقہ ہے جس میں حضرت شعیب علیہ السلام پیدا ہوئے. اچھا وہاں بھی آپ بڑی ڈیٹیل سے یہ پڑھیں گے سارا واقعہ. بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہاں مدین میں شادی ہو جاتی ہے. پھر 8 یا 10 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد حضرت موسیٰ کو خیال آتا ہے میں اپنی قوم کو جا کر دیکھوں وہ کس حال میں ہے. تو جب وہ اپنی قوم کے پاس واپس آ رہے تھے تو انہوں نے کوہ طور کے قریب وادی سینا میں اپنے اہل و عیال کو رات بسر کرانے کے لیے ٹھہرایا. تو بہت سردی تھی, بہت سردی تھی. انہوں نے اپنے بیوی بچوں سے کہا کہ تم یہاں ٹھہرو, وہ دور مجھے کوئی چمکتی چیز نظر آ رہی ہے, تو میرا خیال ہے کہ وہ آگ ہے, میں وہ آگ لے کر آتا ہوں تاکہ ہم لکڑیاں جلا کر موسم بہتر کریں اور رات گزار سکیں. تو جب حضرت موسیٰ کوہ طور کے قریب گئے تو اللہ نے کہا اے موسیٰ یہ میں تیرا رب ہوں, اپنی جوتیاں اتار کر آ, اپنی جوتی اتار کر آ, میں نے تجھ کو نبی بنا لیا, تو میرے احکامات کا پابند ہے. اب جا اپنی قوم کی طرف جا اور فرعون کی طرف جا اور ان سے کہو کہ وہ ایمان لے کر آئیں, ان کو ایمان کی طرف لے کر آئیں. حضرت موسیٰ نے کہا اے پروردگار میری زبان میں وہ فصاحت و بلاغت نہیں جو میرے بھائی ہارون کی زبان میں ہے, تو اے اللہ میرے بھائی کو میرا ساتھی بنا دے, میرا نبی بنا دے میرے ساتھ, کہ ہم دونوں مل کر فرعون کے دربار میں جائیں اور اس سے بات کریں کہ وہ بنی اسرائیل کو آزاد کریں. ٹھیک ہے جی. تو حضرت یہاں میں نے مختصراً آپ کو بتا دیا کیونکہ اس کے بغیر ایک تشنگی رہتی ہے. تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں تمہارے لیے ایک انگارہ لاؤں گا, یا ممکن ہے مجھے وہاں راستے کا کچھ پتا چل جائے. تو جب وہ اس کے پاس آیا تو اس کو آواز آئی اے موسیٰ یہ تو میں تمہارا رب ہوں, تو تم اپنے جوتے اتار دو کیونکہ تم طوا کی مقدس وادی میں, اور میں نے تم کو چن لیا. تو جو وہی کیا جا رہا ہے اسے غور سے سنو, بے شک میں ہی اللہ ہوں, میرے سوا کوئی معبود نہیں, تم میری ہی عبادت کیجیو, میری یاد کے لیے نماز کا اہتمام رکھیو. بے شک قیامت ضرور آئے گی, میں اس کو چھپائے رکھوں گا تاکہ ہر جان کو اس کے عمل کا بدلہ ملے. تو نماز سے تمہیں کوئی شخص غافل نہ کرنے پائے, اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتا اور اپنی خواہشوں کا پیروکار ہے تو تم اے شخص جو اپنی خواہشوں کا پیروکار ہے وہ ہلاک کر رہے گا. اور تمہارے ہاتھ میں کیا ہے موسیٰ؟ اس نے کہا یہ میری لٹھیا ہے, میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں اور اسے اپنی بکریوں کے لیے پتے جاتا ہوں, اور اس میں میرے لیے کئی اور فائدے ہیں. اللہ نے کہا اس کو زمین پر ڈال دو اے موسیٰ. اس نے اس کو ڈال دیا تو دفتن وہ رینگتا ہوا سانپ بن گئی. فرمایا اس کو اٹھا لو, ڈرو نہیں, ہم اس کو پھر اس کی پہلی حالت میں لوٹا دیں گے. اور اپنے ہاتھ کو اپنے بازوں کی طرف سپیڑو اور وہاں سے دوسری نشانی بنا کر چٹا سفید بغیر کسی مرض کے نکل آئے. میں نے آپ سے کہا کہ قرآن مجید جو غلط نظریات ہوتے ہیں بنی اسرائیل کے یا ان کے عیسائیوں کے, ان کی کریکشن کرتا ہے.
वो लोग अपनी बाइबल में लिखते हैं कि हजरत मूसा के हाथ पर बीमारी थी। अल्लाह ने ये बता दिया कि ये निशानी थी, दूसरा हाथ जब वो अपनी बगल में डालता था, ये अल्लाह की तरफ से मोजज़ा और निशानी थी कि हाथ चमकता हुआ सफेद सूरज की किरणों वाला बनकर निकलता था, उसको कोई बर्स की बीमारी नहीं। ताकि हम अपनी निशानियों में से बास का तुमको मुशाहिदा कराएं। तुम फिरौन के पास जाओ, वो बहुत सरकश हो गया है, उसे दुआ की है मेरे रब मेरे सीनों को मेरे लिए खोल दे, मेरी मुहिम को आसान कर दे, मेरी जबान की गिरा खोल दे कि लोग मेरी कमर को मजबूत करें और इसको मेरी जिम्मेदारी में शरीक कर, हम तेरी जबान से ज्यादा जिक्र करें और तेरा चर्चा करें। बेशक तू बराबर हमारा निगरानी हाल है। फरमाया तुम्हारी दरखास्त मंजूर हुई है मूसा, और हमने तुम पर एक बार और भी फजल किया था। जब हमने तुम्हारी माँ को इल्हाम किया, इल्हाम का मतलब होता है कोई बात कोई ख्याल आपके दिल में उतार देना। तुम्हारी माँ को इल्हाम किया कि वो बात वही की जा रही थी कि इसके संदूक में रख दो, फिर इसको दरिया में डाल दो, फिर यूं हो कि दरिया इसको किनारे पे डाल देगा कि इसको उठा लेगा। वो जो मेरा भी दुश्मन है इसका भी दुश्मन है, तो मैंने तुम पर अपनी मोहब्बत का परतो डाल दिया। परतो क्या होता है? परतो कहते हैं साए को, यानी वो फिरौन जो तुम्हारी कौम का दुश्मन है, तुम्हारी कौम के हर लड़के को मार देता है, कत्ल कर देता है। हमने उसकी माँ को कहा कि जब तुम्हें पता चले कि फिरौन के सिपाही लड़कों को मारने के लिए आ रहे हैं, तो तुम इसको एक लकड़ी की टोकरी बनाकर समंदर में डाल देना, फिर इसको बड़ा करना, परवरिश करना हमारी जिम्मेदारी है। लिहाजा वो टोकरी जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे, वो बहती हुई फिरौन के महल के किनारे जा पहुंची। वहां पर फिरौन की बीवी, जिसको कुरान मजीद ने आसिया कहा, उसने देखा तो उसने बड़े मोहब्बत और प्यार से उनको उठा लिया। उन्होंने फिरौन से कहा मैं इसको पालना चाहती हूँ और हमारी कोई नरीना औलाद नहीं, तो क्या पता हमें ये औलाद का फायदा दे। उसने फिरौन को भी मना लिया। तो इस तरह उन्होंने हजरत मूसा को अडॉप्ट कर लिया और उसकी माँ की तरफ कैसे लौटाया हजरत मूसा को। हमने तुमको तुम्हारी माँ की तरफ लौटा दिया कि इसकी आंखें ठंडी रहें और वो गम ना खाए। हजरत मूसा की माँ बड़ी बेचैन, उन्होंने अब अपनी बेटी को, हजरत मूसा की बहन को कहा कि जाओ देखो ये टोकरी कहाँ रुकती है और कौन इसको उठाता है। वो चलती गई, उसने देखा कि ये टोकरी तो फिरौन के महल के करीब जाके ठहरी है और आसिया ने उस बच्चे को टोकरी से निकाल लिया। अब वो बच्ची देखती रही, अल्लाह ने देखने का जरिया बना दिया, देखा कि वो बच्चा किसी का दूध नहीं पी रहा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है ना, वो किसी का दूध नहीं पी रहे। तो उस लड़की ने, हजरत मूसा की बहन ने आगे बढ़कर कहा कि ए मलिका, क्या मैं किसी ऐसी फैमिली को लेकर आऊं जो इंतहाई साफ सुथरी बेहतरीन बिहेवियर रखने वाली और बड़ा ख्याल रखने वाली है। कोई बच्चा भी आज तक उसकी गोद में नहीं रोया। मैं उस खातून को बुला कर लाऊं। उसने कहा हाँ जाओ बुला के लाओ, उसको भी हम जरा देख लेते हैं कि बच्चा इसके साथ एडजस्ट करता है कि नहीं। लिहाजा अल्लाह का वादा पूरा हुआ और हजरत मूसा की माँ को अल्लाह ने वहां तक पहुंचा दिया और हजरत मूसा दोबारा अपनी माँ की गोद में खेलने लगे और दूध पीने लगे। ये अल्लाह ने कहा कि मैंने उसकी माँ से वादा किया था और ये वादा मैंने पूरा कर, और तुमने एक शख्स को कत्ल किया तो हमने तुमको गम से निजात दी और हमने तुमको खूब खूब परखा। फिर तुम कई साल अहले मदियन में रहे, फिर एक खास अंदाजा किए हुए वक्त पर तुम यहाँ पहुंचे ए मूसा, और मैंने अपने कार्य खास के लिए तुम्हें मुंतखब कर लिया। तुम और तुम्हारा भाई मेरी निशानियों के साथ जाओ और मेरे जिक्र में ढीले ना पड़ना। तुम दोनों फिरौन के पास जाओ, बेशक वो बड़ा सरकश हो गया है, बस इसको नरमी के साथ दावत दो, शायद वो याद दहानी हासिल करे या डरे। उन्होंने अर्ज किया हमारे खुदावंद, हमें अंदेशा है कि वो हम पर जुल्म करेगा या इसकी सरकशी और बढ़ जाएगी। फरमाया तुम अंदेशा ना करो, मैं तुम्हारे साथ सब कुछ सुनता और देखता हूँ। बस इसके पास जाओ और इसे कहो हम दोनों रब के रसूल हैं, तो बनी इसराइल को हमारे साथ जाने दो और इसको अजाब में मुब्तला ना करो। हम तेरे खुदावंद के पास एक बड़ी निशानी भी लेकर आए हैं और सलामती इन लोगों पर है जो हिदायत की पैरवी करें। हम पर यह वही की गई है कि इन लोगों पर अजाब है जो झुठलाई और इराज
نے سوال کیا موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ اس نے جواب دیا میرے رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو تخلیق فرمایا پھر اس کی رہنمائی فرمائی۔ اس نے پوچھا تو پھر اگلی قوموں کا کیا حال؟ جواب دیا کہ ان کا علم میرے رب کے پاس ایک رجسٹر میں ہے، نہ میرا رب بھٹکتا ہے نہ بھولتا ہے، وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا اور اس میں تمہارے لیے راہیں نکالی اور آسمان سے پانی برسایا، ہم نے اس سے تمہارے لیے مختلف نباتات کو پیدا کیا، قسم قسم کی چیزوں کو پیدا کیا، اور اسی میں تم لوٹائے جاؤ گے اور اسی سے تم دوبارہ نکالے جاؤ۔ اور ہم نے اس کو اپنی ساری نشانیاں دکھائی تو اس نے جھٹلایا اور انکار کیا۔ اس نے کہا موسیٰ کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ اپنے جادو کے زر سے دور سے ہم کو ملک سے بے دخل کر دے؟ تو ہم بھی تمہارے مقابلے میں ایسا جادو لائیں گے تو تم ہمارے اور اپنے درمیان ایک مقام معین ٹھہرا لو، کوئی بیچ کا راستہ، نہ ہم اس کی خلاف ورزی کریں نہ تم پر۔ نے کہا تمہارے لیے وعدے کا دن میلے کا دن ہے اور یہ لوگ بوشتے بکتے چاشت جمع کیے جائیں، یعنی موسیٰ کے مقابلے کے لیے فرعون نے پورے ملک سے بڑے بڑے جادوگروں کو کہ موسیٰ کا توڑ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور فرعون وہاں سے ہٹا اور اپنی ساری تدبیریں اکٹھی کر کے مقابلے میں آیا۔ موسیٰ نے ان سے کہا تمہارا ستیہ ناس ہو، اللہ پر جھوٹ نہ باندھ کہ وہ تم کو کسی عذاب میں پیس دے، اور جس نے خدا پر جھوٹ باندھا وہ نامراد ہوا۔ بس انہوں نے آپس میں ایک معاملے میں مشاورت اور سرگوشی کی۔ انہوں نے یہ دونوں بڑے ماہر جادوگر ہیں، دونوں کون؟ ہارون اور موسیٰ۔ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں ملک سے بے دخل کر دے اور تمہارے اعلیٰ نظام کو درہم برہم کر دے، تو اپنی ساری تدبیریں اکٹھی کر لو، پھر اس کے مقابلے میں اتحاد کر کے آؤ، اور آج وہی ہوگا، وہی کامیاب ہوگا جو غالب ہوگا۔ انہوں نے کہا موسیٰ یا تو تم پیش کرو یا ہم پیش کرتے ہیں۔ جادوگر آئے، انہوں نے فرعون سے کہا ہمیں منہ مانگا انعام دو گے؟ دنیا پرستی میں انسان یہی کرتا ہے۔ فرعون نے کہا میں منہ مانگا انعام بھی دوں گا اور اپنے پاس وزیر بھی بناؤں گا۔ ان جادوگروں کو نہیں پتا تھا کہ خدا کے اوپر ایمان لے کر آنا ہے اور موسیٰ خدا کے نبی ہیں، لہذا وہ بڑے مگن ہو کر آئے کہ ہم تو آج اتنے سارے ہیں، ایک بندے کو شکست دے دیں۔ لہذا انہوں نے کہا تم پہلے پھینکتے ہو یا ہم پھینکیں؟ حضرت موسیٰ نے کہا نہیں پہلے تم پھینکو۔ تو دفتن ان کی رسیاں اور ان کی لاٹیاں ان کے جادو کے زور سے اس کو اس طرح نظر آنے لگی گویا وہ رینگ رہی، نظر کے اوپر جادو کر دیا۔ ٹھیک ہے، تو موسیٰ دل میں کچھ ڈرا۔ ہم نے کہا ڈرو نہیں، تم ہی غالب رہو گے، اور تم اس کو جو تمہارے ہاتھ میں ہے زمین میں ڈال دو۔ ہاتھ میں کیا ہے؟ عصا۔ اس عصا کو زمین پہ ڈال دو، یہ اس کے سارے سوانگ جو فرعون نے رچائے ہیں نگل جائے گا۔ تمہارا بڑا اژدہا، بڑی لٹھیا کا سانپ ان چھوٹے چھوٹے سانپوں کو کھا جائے گا۔ یہ کرتب جو انہوں نے دکھایا تو بس ایک جادوگر کا کرتب تھا، اور جادوگر جہاں بھی جائے گا کامیاب نہیں ہوتا۔ تو جادوگر سجدے میں گر پڑے، پکار اٹھے کہ ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لائے۔ فرعون نے کہا تم نے میری اجازت کے بغیر اس کی تصدیق کر دی، بے شک تمہارا گرو بھی یہی موسیٰ ہے، تو جس نے تم کو سکھایا۔ میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کو بے ترتیب کاٹ دوں گا اور تمہیں کھجور کے تنوں پر سولی دوں گا، اور تمہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم میں سے کس کی سزا زیادہ سخت اور زیادہ دیر پا ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ ہم اس روشن دلائل پر جو ہمارے پاس آ گئے ہیں، اس اللہ پر جس نے ہم کو پیدا کیا، ہم کسی کو ترجیح نہیں دیں گے، اور تمہیں جو کچھ کرنا ہے کر گزرو، تم جو کچھ کرو گے بس دنیاوی زندگی کا کرنا ہے۔ تم ہمیں میکسیمم جتنی بھی سزا دے دو وہ اس دنیا میں ہی ہے، آخرت ہمیں پتہ ہے ہمارے رب کے انعام و اکرام کی ہوگی۔ ہم اپنے رب پر ایمان لائے، وہ ہماری خطاؤں کو اور ہمارے اس جادو کو جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا بخشنے والا، اور اللہ بہترین اور باقی رہنے والا۔ نہیں، تم دنیا میں جو کر سکتے کر لو۔ آمنا بربنا لیغفر لنا خطایانا وما اکرہتنا علیہ من السحر، تاکہ ہم اپنے رب پر ایمان لے کر آئے، وہ ہماری خطاؤں اور جادو کو جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا بخشنے والا ہے، اور اللہ سب سے بہتر ہے۔ بے شک جو شخص اپنے رب کے سامنے مجرم کی حیثیت سے حاضر ہوگا تو اس کے لیے جہنم ہے، نہ اس میں مرے گا نہ جیے گا، اور جو اس کے پاس با ایمان ہو کر جائیں گے انہوں نے نیک عمل بھی کیے ہوں گے تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے اونچے درجے کی جنتیں ہوں گی۔ ان کے لیے ہمیشگی کے باغ ہوں گے جس میں نہریں بہتی ہوں گی، اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور یہ صلہ اس کا کہ جس نے پاکیزگی
اختیار کی. ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ میرے بندوں کو لے کر شب میں نکل جانا. اب وہ کیا ہوا کہ فرعون کی قوم کے جو بچے ہیں پہلوٹی کے مرنا شروع ہو گئے. جیسے کہ آپ نے قرآن مجید میں پڑھا کہ اللہ کی طرف سے چھوٹا چھوٹا جھنجھوڑنا آتا رہا کہ یہ فرعون اور اس کی قوم ایمان لے آئیں, سمجھ لیں, بنی اسرائیل کو جانے دیں. کبھی جوؤں کا عذاب آتا, کبھی ٹڈیوں کا عذاب آتا, کبھی مینڈکوں کا عذاب آتا, کبھی کچھ ہوتا. تو جب عذاب آتا تو یہ سارے اللہ سے معافی مانگتے, اور جب عذاب ٹل جاتا تو پھر وہی حرکتیں کرنا شروع ہو جاتے. تو پھر ان کے بیلوٹی کے بچے مرنا شروع ہو جاتے. اب یہاں پر ملکہ کہتی ہے, اچھا یہاں پر یہ بات یاد رکھیے گا کہ وہ فرعون جس نے بچے کو اڈاپٹ کیا تھا وہ اور تھا, اور جو اتنی سرکشی والے معاملات میں پڑا تھا وہ اس کا بھتیجا تھا بادشاہ رامسیس II. اور اگر ہسٹری کو اور اس کو دیکھا جائے تو وہ فرعون کی جو بھتیجی تھی وہ حضرت موسیٰ کو پسند کرتی تھی اور ان کی شادی کا امکان تھا. لیکن جب پتا چلا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے ہیں تو پھر ان کی شادی نہیں ہوئی, اور اسی طرح کا حسد اس فرعون رامسیس II میں بہت زیادہ پایا جاتا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے لیے ہمیشہ کے باغ ہوں گے جس میں نہریں بہتی ہوں گی, ہمیشہ رہیں گے, یہ صلہ ہے ان کا جس نے پاکیزگی اختیار کی. ہم نے موسیٰ کو کہا کہ میرے بندوں کو شب میں لے کر نکل. تو بیوی نے کہا جانے دو, خدا کے لیے جانے دو, موسیٰ کو جانے دو, ہم پر عذاب آ رہے ہیں, ہمارے بچے مر رہے ہیں. تو فرعون نے کہا کہ ٹھیک ہے اے موسیٰ, تو اپنی قوم کو لے کے چلا جا, جہاں جانا چلا جا, میں نے تجھ کو آزاد کیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر چل پڑے. درمیان میں ان کے ایک سمندر آیا. اب بنی اسرائیل نے پھر واویلا کرنا شروع کر دیا, اے موسیٰ ہم اس سمندر کو کیسے پار کریں گے, تو ہمیں اس پانی میں ڈبونا چاہتا ہے, ہم تو اس سے بہتر تھے کہ مصر میں ہی بیٹھے ہوئے تھے, کم از کم اپنا پیٹ بھر کے کھانا تو کھاتے تھے, تم اس سمندر میں ہمیں ڈبو دو گے. اس طرح کا واویلا کر دیا. تو اللہ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ اپنا عصا سمندر پر مارو. انہوں نے جب اپنا عصا لاٹھی سمندر پر ماری تو ایک خشکی کا راستہ بن گیا دور سمندر کے اندر, اور بنی اسرائیل سارے اپنے ریوڑ مویشیوں گھر کے ساز و سامان کے ساتھ اس کو پار کر لیا. اس کو یہ ریڈ سی تھا, ریڈ سی, بحر احمر. تو اب جب حضرت موسیٰ کراس کر رہے تھے ریڈ سی کو, تو پھر موسیٰ فرعون کے جو ساتھی تھے, وزیر تھے, انہوں نے پھر فرعون کو بہکانا شروع کر دیا اور کہا کیوں جانے دیا, آپ جائیں اب جا کے ان کو دوبارہ پکڑ کے. فرعون اور اس کے سپاہی اور لوگ پیچھے بھاگے حضرت موسیٰ کو پکڑنے کے لیے. لیکن جب سمندر کے درمیان میں پہنچے تو پانی ایک دفعہ سے پھر بن گیا, خشکی کا کوئی راستہ نہیں رہا, ختم ہو گیا, اور سمندر پانی کی موجیں اٹھاتے ہوئے بن گیا, اور اس میں فرعون اور اس کے سارے لوگ مر گئے. البتہ اللہ نے کہا کہ اے فرعون میں تیری لاش کو بچا کے رکھوں گا اور دنیا والوں کے لیے عبرت کا سامان بناؤں گا. تو دیکھیے کہ کئی سو سال ہو چکے, بلکہ ہزاروں سال ہو چکے کہ فرعون کی لاش جو قاہرہ میں میوزیم ہے اس میں آج بھی اور اس کی لاش جو ہے وہ ہمیں عبرت کا سامان بتاتی ہے, اور اس بات کو بتاتی ہے کہ قرآن مجید ہمیشہ سچی بات کرے گا, قرآن مجید ہمیشہ حقیقت کی بات کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا, اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ بندوں کو لے کر شب میں نکل جاؤ, اس کے لیے دریا میں خشک راہ کھولو, ورنہ تمہیں تعاقب کا کوئی خطرہ ہے. تو فرعون نے اپنی فوجوں کے ساتھ ان کا تعاقب کیا. بالآخر ان کو سمندر کی اس چیز نے ڈھانک لیا, یعنی موجوں نے ڈھانک لیا, اور فرعون اپنی قوم کو گمراہ کیا اور اس کو صحیح راہ نہ دکھائی. اے بنی اسرائیل ہم نے تم کو تمہارے دشمن سے نجات بخشی, تم سے طور کے مبارک جانب ایک میعاد ٹھہرائی, اور تم پر ہم نے منو سلوہ نازل کیا کہ ہماری بخشی ہوئی پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نعمت کو پا کر اس پر سرکشی نہ کرو, کہ تم پر میرا غضب نازل ہو جائے اور میں
इन लोगों के लिए बड़ा ही मगफरत करने वाला हूँ जो तौबा करें, ईमान लाएं, अमल साले करें, फिर हिदायत की रोशनी इख्तियार करें। ऐ मूसा, ये तुमको अपनी कौम को छोड़कर जल्द आने पर किस चीज ने उभारा? ये आप पढ़ चुके हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बुलाया कि कोहे तूर पर आना, तुमने अपनी कौम को सेटल कर दिया है, अब आओ मेरे पास, फलां दिन में मैं तुमको अपनी शरीयत और तौरात दूंगा ताकि तुम उसका ज़ाब्ता हयात अपनी कौम पर नाफिज करो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो डेट दी थी, जो वक्त दिया था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से मुलाकात के शौक में बिफोर टाइम वहां पर चले। तो जैसे मैं आपको बार बार ये बात कहती हूँ कि अल्लाह अपने नबियों की ट्रेनिंग बहुत सख्त करता है, उनको एक इंच भी इधर से उधर होने की इजाजत नहीं। आपने हजरत यूनुस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में देखा, आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में शहद को खाने के मामले में देखा। अल्लाह ताला ने इस बात पर कि मूसा तू बिफोर टाइम आ गया, अब देख तेरी कौम तेरे पीछे क्या कर, कि तुमने ना, अब पहले तो 30 डेज के लिए मैंने तुमको बुलाया था, अब ये तुम 40 डेज में इस मियाद को पूरा करो। तुम 40 डेज 40 दिन यहाँ पर रहोगे, 30 दिन में वापस नहीं जाओगे। लिहाजा अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी, 10 कमांडमेंट्स दी, अलवाहे अशरा दी, और उसके बाद 40 डेज के बाद कहा कि जाओ तेरी कौम तो नाफरमान, ऐ मूसा तेरी कौम तो 10 दिन भी तेरा इंतजार नहीं करती। इन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया। इन्होंने सामरी जादूगर से कहा हमारे लिए बछड़े को बना दो कि हम उसकी इबादत करें। लोगों से सोना चांदी लेकर उसने एक गाय का बच्चा बनाया, जिसके अंदर, वो जादूगर था, जिसके अंदर से जब हवा गुजरती तो आवाज आती। लिहाजा हजरत मूसा को जब पता चला तो वो गुस्से के आलम में आए और कौम को सख्ती के साथ लानत मुलामत करनी शुरू कर। तो बस ये उस कौम के साथ हुआ, और ये उस कौम का मामला है कि वो बड़ी गुनाहगार सरकश कौम है, हर थोड़ी देर के बाद बिगड़ जाती है। लिहाजा कि जिस पर मेरा गजब उतरा वो तबाह हुआ, और मैं इन लोगों के लिए बड़ा ही गफ्फार हूँ जो तौबा करे, ईमान लाए, अमले साले किए, फिर हिदायत की रविश अख्तियार की। है मूसा, ये तुमको अपनी कौम को जल्द आने में किसने उभारा? इसने कहा ये वो लोग मेरे पीछे ही हैं और मैं मेरे रब तेरी खुशनुदी के लिए जल्दी चला आया। फरमाया हमने तुम काफिरों को, कौम को तुम्हारे पीछे फितना डाल दिया और सामरी ने इनको गुमराह किया। तो मूसा अपनी कौम के पास गुस्से और गम से भरा हुआ आया और बोला मेरी कौम के लोगों, ये तुम्हारे परवरदिगार ने अच्छा वादा नहीं किया था? क्या तुम पर बहुत जमाना गुजर गया या तुमने ये चाहा कि तुम पर तुम्हारे रब का गजब नाज़िल हो कि तुम मेरी ठहराई हुई मियाद की खिलाफवर्जी कर डाली? उन्होंने जवाब दिया कि हमने अपने आप से किए हुए अहद की खिलाफवर्जी अपनी मर्जी से नहीं की, बल्कि के कौम के जेवरात का बोझ जो हमारे साथ हवाला किया गया था हमने इसको फेंक दिया और इस पर सामरी ने इसको बछड़ा बनाकर हमारे सामने पेश कर दिया। बस इसने इनके लिए एक बछड़ा बरामद कर दिया, एक धड़ जिससे बां बां की आवाज आती थी। बस उन्होंने कहा यही तुम्हारा माबूद है, यही मूसा का भी माबूद है, लेकिन मूसा सही रास्ते से हट गया। यानी एक अल्लाह की इबादत करने में मूसा उस तरफ माइल हो गया और बुतों की इबादत भूल गया। क्या ये लोग इस बात पर गौर नहीं करते कि ना किसी बात का जवाब दे सकता है, ना कोई नुकसान और नफा पहुंचा सकता है? और हारून ने इससे पहले ही कहा था मेरी कौम के लोगों, तुम इसके जरिए से फितने में डाल दिए गए हो, तुम्हारा रब खुदाए रहमान है तो मेरी पैरवी करो, मेरी बात मानो। वो बोले कि हम तो अब इसी की इबादत पर जमे रहेंगे यहाँ तक कि मूसा हमारे पास वापस आ। उन्होंने कहा हम एक अल्लाह की इबादत नहीं करेंगे, हम बछड़े की इबादत करेंगे, यहाँ तक कि मूसा वापस आए। मूसा ने कहा ए हारून, जब तुमने देखा ये गुमराह हुए जा रहे हैं तो तुमको मेरी पैरवी से किस चीज ने रोका? क्या तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी की? उसने जवाब दिया ए मेरे माँ जाए, ए मेरे माँ जाए, मेरी माँ के बेटे, न मेरी दाढ़ी पकड़िए न मेरा सर, मारे ना मुझे, अपनी कौम के सामने मुझे रुस्वा ना करें। मैंने इनको बहुत समझाया लेकिन मुझे अंदेशा हुआ कि मुबादा आप ये कहेंगे कि तुमने बनी इसराइल के दरमियान फूट डाल दी। कुछ लोग एक अल्लाह की इबादत करने वाले और मेजॉरिटी बछड़े की इबादत करने वाली। तो मैंने पोलाइटली इनको बहुत मना किया, लेकिन मैंने सख्ती इसलिए नहीं की
कि ये आपस में न लड़ पड़े। मूसा ने कहा, ए सामरी तेरा क्या माजरा है? उसने जवाब दिया, मुझे वो चीज नजर आई जो औरों को नजर नहीं आती। जादूगर था ना। तो मैंने एक फरिश्ते के नक्शे कदम से एक मुट्ठी उठाई और इसमें डाल दी और इस तरह मेरे नफ्स ने मुझे सुझाया। मूसा ने कहा, चल दूर हो जा, दफा हो जा। अब तेरे लिए जिंदगी भर ये कहना है कि तू कहता फिरेगा, ला मसासा ला मसासा ला मसासा। पागल हो जाएगा और कहेगा, मेरे करीब ना आना, मेरे करीब ना आना, मुझे ना छूना, मुझे ना छूना। पागल हो जाएगा और हर वक्त इसी ही कहते रहेगा। तेरे लिए एक वक्त मऊद है जब तुझसे नहीं चलेगा। अपने इस मबूद को देख जिस पर तू फिदा हो रहा है, बछड़े को देख। हम इसको जलाएंगे, इसकी राख को समंदर में फेंक देंगे और तुम्हारा मबूद तो बस अल्लाह है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, इसका इल्म हर चीज पर हावी है। इस तरह हम तुम्हें माजी की सरगुज़श्तें सुनाते हैं। खास अपने पास से तुम्हें भी याद दहानी है। जो इसे एराज करेंगे क्यामत के दिन भारी बोझ उठाएंगे, हम इसी के तले हमेशा रहेंगे और क्यामत के दिन इनके लिए बहुत भारी बोझ होगा। जिस दिन सूर फूंका जाएगा मुजरिमों को, उस दिन हम इस हाल में इकट्ठा करेंगे कि खौफ के मारे इनकी आंखें नीली पड़ी होंगी। वो आपस में चुपके चुपके कहेंगे कि बस तुम 10 दिन यहाँ रहे। फिर खूब जानते हैं जो कुछ वो कहेंगे। अलबत्ता इनमें सबसे लाल गुजक्कड़ होगा कि सब बस ज्यादा से ज्यादा एक दिन तुम यहाँ रहे। वो तुमसे पहाड़ों की बाबत सवाल करते हैं, कह दो मेरा रब इसको गर्दो गुबार की तरह उड़ा देगा और जमीन को बिल्कुल सफाचट छोड़ देगा। न तुम इसमें कोई कची करोगे न कोई बुलंद। इस दिन सब पुकारने वालों के पीछे चल पड़ेंगे, मजाल नहीं कि जरा इससे कज हो जाए। सारी आवाजें खुदाए रहमान के आगे पस्त हो जाएंगी। कोई खुदा के यहाँ बोल नहीं सकेगा। और ये फरिश्ते जिन्हें तुम खुदा की बेटियां कहते हो, ये खुदा के आगे एक आवाज नहीं निकाल सकेंगी। और इस दिन शफात नफा न देगी इल्ला कि खुदाए रहमान की इजाजत हो। और जिसके लिए कोई बात कहने का वो पसंद करे और वो इन सब के आगे और पीछे जो कुछ है सबसे बाखबर है और इनका इल्म इसका इहाता नहीं कर सकता। जब सब चेहरे खुदाए हइयों को झूम के हजूर झुके हुए होंगे और जो किसी शिर का मुर्तकिब हुआ वो नामुराद हुआ। और जो नेक अमाल करेंगे और वो मोमिन भी हैं तो इनको ना किसी हक तलफी का अंदेशा होगा ना किसी ज्यादती का। इसी तरह हमने इस कुरान को अरबी सूरत में उतारा और इसमें हमने अपना डरावा गूनागू पहलुओं से वाजे कर दिया ताकि लोग खुदा के गजब से बचें या इसके अंदर कुछ सूझबूझ पैदा करें। बस अल्लाह बादशाह हकीकी बहुत बदतर है। बस तुम कुरान के लिए अपनी तरफ इसकी वही पूरी की जाने से पहले ए मोहम्मद जल्दी ना किया करो। जब जिब्राइल कुरान को पढ़ते हैं तो उनको आराम आराम से पढ़ो, सुनो, तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें याद कराएगा। बस अल्लाह बादशाह हकीकी है। बस तुम कुरान के लिए इसकी तरफ वही पूरी की जाने से पहले जल्दी ना करो, दुआ करते रहो, ए रब मेरे इल्म में इजाफा कर। और हमने इससे पहले आदम पर एक अहद की जिम्मेदारी तो वो भूल गया और हमने इसमें अज़्म की पुख्तगी नहीं पाई। ये इशारा है उस शजरे मलऊना की तरफ, शजरे ममनुआ की तरफ से, ला तकरबा हाज़िही शजरा, खाओ पियो इस जन्नत में लेकिन इस दरख्त के पास नहीं जाना। तो आदम ने वो वादा तोड़ दिया। और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इब्लीस ने नहीं किया, इसने इनकार कर दिया। तो हमने कहा, ए आदम ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है तो कहीं तुम्हें जन्नत से ना निकलवा दे कि तुम बिल्कुल महरूम हो जाओ। इसमें तुमको ये मुकाम हासिल है कि तुम इसमें ना भूखे रहोगे ना नंगे रहोगे, ना तुम्हें प्यास सताएगी ना धूप लगेगी। तो शैतान ने इसको बरगलाया कि आदम क्या मैं तुम्हें जिंदगी दवामी जिंदगी का दरख्त और ऐसी बादशाह का सुराग न दूं जिस पर कभी जवाल नहीं आएगा। उसने इन दोनों को दरख्त का फल खाने पर मजबूर कर दिया और आदम अपने रब के हुक्म की खिलाफ वर्जी की तो भटक गया। फिर उसके रब ने इसको नवाजा, इसकी तौबा कबूल की, इसको हिदायत बख्शी। हुक्म हुआ तुम सब यहाँ से उतरो, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो। यानी कौन? इब्लीस, आदम और हव्वा, तीनों इस बाग से नीचे उतरो। अब दुनिया में तुम्हारी आजमाइश होगी और मेरी तरफ से तुम्हारे पास पैगाम आएगा। तो जो इस पैगाम को पढ़ेंगे अमल करेंगे उनके लिए परवरदिगार के पास बहुत अजर। जो जन्नत हमारे बाप आदम और अम्मा हव्वा ने खो दी थी, अल्लाह दोबारा हमको देना चाहता है लेकिन बेहतरीन अमाल के साथ। और जो मेरी याद दहानी से एराज करेगा तो उसके लिए तंग की जिंदगी होगी। क़यामत के दिन हम इनको अंधा उठाएंगे। वो कहेगा, ए रब तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया?
میں تو بینا تھا، ارشاد ہوگا اسی طرح دنیا میں ہماری آیتیں تمہارے پاس آئیں تو تم نے اس کو نظر انداز کیا، اور اسی طرح آج ہم تم کو نظر انداز کریں گے، اس طرح ہم بدلہ دیں گے اس کو جو حدود سے تجاوز کرے گا اور اپنے رب پر آیتوں پر ایمان نہیں لائے گا، اور عذاب آخرت زیادہ سخت زیادہ دیر پر ہے۔ کیا ان کے لیے یہ چیزیں ہدایت والی نہ بنی کہ کتنی ہی قوموں کو ان سے پہلے ہم نے ہلاک کر دیا جن کی بستیوں میں یہ چلتے پھرتے تھے، بے شک اس کے اندر اہل عقل کے لیے بڑی نشانیاں ہیں، اور تمہارے رب کی طرف ایک بات پہلے طے نہ ہو چکی ہوتی اور ایک مقرر مدت نہ ہوتی تو عذاب تم پر مسلط ہو کے رہتا۔ تو جو کچھ یہ کہتے ہیں اس پر محمد صبر کرو، اپنے رب کی اور اس کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو، بے شک سورج کے طلوع اور اس کے غروب سے پہلے رات کے اوقات میں بھی خدا کی تسبیح کرو اور دن کے اطراف میں بھی، تاکہ خدا کے انعامات تم پر برسیں۔ پانچوں وقت کی نماز کا ذکر اور ان کی بعض جماعتوں کو آسائش کی زندگی جس رونق سے ہم نے ان کی آزمائش کے لیے بہرہ مند کیا اس کی طرف نگاہ نہ اٹھا۔ دنیا میں کسی انسان کے پاس اگر بہت مال و دولت ہے، بہت مال و دولت، حسرت کی نگاہ سے نہ دیکھنا۔ قارون کے پاس بھی بڑی دولت تھی، شداد کے پاس بھی بڑی دولت تھی، فرعون کے پاس بھی بڑی دولت تھی، دیکھو دنیا میں آج ان کا انجام کیا ہوا۔ تو بس تم دنیا کے اندر ایک یہ جو متاع حقیر ہے، یہ جو ایک عارضی زندگی ہے، اس میں صبر اور قناعت کے ساتھ چلو، پھر خدا کی نعمتوں کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے کھل جائیں گے۔ اللہ نے جن لوگوں کو بہرہ مند کر رکھا ہے ان کی طرف نگاہ نہ اٹھاؤ، تمہارے رب کا رزق بہتر اور پائیدار ہے، اور اپنے لوگوں کو نماز کا حکم دو، اس پر جمے رہو، ہم تم سے رزق کا مطالبہ نہیں کرتے، ہم تم کو بھی رزق دیں گے اور انجام کار کی کامیابی تقویٰ کے لیے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے رب کے پاس سے ہمارے لیے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتے، کیا ان کے پاس اگلے صحیفوں میں جو کچھ مذکور ہے اس کی دلیل نہیں، اور اگر ہم ان کو ان سے پہلے ہی کسی عذاب میں ہلاک کر دیتے تو یہ کہتے ہیں ہمارے رب تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ بھیجا۔ آج قریش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر رہے ہیں، اور اگر ان کی بت پرستی اور زیادتیوں کی وجہ سے ہمارا عذاب ان پر آ جاتا تو وہ کہتے کہ یا اللہ تو نے بنی اسرائیل کے پاس تو بڑے نبی بھیجے تھے، ہمارے پاس کیوں نہیں نبی بھیجا کہ ہم سیدھے راہ کی طرف چلتے اور ہم بھی کامیاب ہوتے۔ تو اے پروردگار، تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے تیری ہدایات کی پیروی کرتے۔ کہہ دو ہر ایک منتظر ہے تو تم بھی انتظار، قیامت کے منتظر ہر کوئی ہے، تم بھی کرو، تم عنقریب جان لو گے اللہ کی سیدھی راہ پر کون ہے اور منزل پر کون ہے۔ الحمدللہ۔ بٹ جی ایک کوشچن کا جواب دے دے، یہ جو کہتے ہیں کہ میں یہ دیکھ لوں کہ یہ سورہ کتنی لمبی ہے، اچھا اگر لمبی نہیں ہے تو پھر ہم پڑھ لیں۔ کتنا پڑھا گیا آج رانی آپ ہی؟ ایک پارا تقریباً پارا ہو گیا، پارا ہو گیا بچی ایک، نہیں مجھے تو لگتا ہے زیادہ۔ ایک جی جی کیا؟ ایک اس پارا ہوا ہے بچی۔ نہیں اس سے پہلے ہم سورہ کہف بھی تو پڑھے تھے نا، وہ جی وہ شروع اسی میں تھا 2-3 نا، صفحے تھے۔ وہ اسی میں ہی آ رہی شبانہ آپ کیا پوچھ رہی ہو بتاؤ؟ باجی میں نے کہا کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ حضرت موسیٰ کی زبان میں لکنت تھی، اس کا بھی ذرا بتا دیں تو وہ یہی ہے نا کہ ربش۔ بائبل کے اندر ہاں جی بائبل کے اندر آتا ہے کہ حضرت موسیٰ فرعون کے محل میں کھیل رہے تھے تو انہوں نے وہ آگ کا انگارہ جل رہا تھا تو انہوں نے آگ کا انگارہ اٹھا کے اپنے منہ میں ڈال لیا، جس کی وجہ سے ان کی زبان میں لکنت پیدا ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کلیئر بالکل ہے کہ اللہ کے جو نبی ہوتا ہے نا وہ ہر عیب سے پاک ہوتا ہے۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت ہوتی تو فرعون ان کا بڑا مذاق اڑاتا اور درباری بھی ان کا بڑا مذاق اڑاتے۔ تو قرآن مجید نے ایسا بالکل بھی مینشن نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ نے ہاں اپنے بھائی ہارون کو اپنا ساتھی بنانے کی اللہ سے درخواست کی تھی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ میرا بھائی ہارون جو ہے وہ بہت اچھا تقریر کر لیتا ہے اور وہ میرے ساتھ بہت میرا مددگار بنے گا، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ کی زبان میں کوئی لکنت ہے۔ چلیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھوڑا سا فائدہ اٹھا لیتے ہیں، ابھی ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے، تھوڑا سا اور پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الانبیاء، انبیاء نبی کی جمع ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ مختلف نبیوں کا ذکر کرتا ہے، لوگوں کے لیے ان کے محاسبے کا وقت قریب آ لگا اور یہ غفلت میں
पड़े हुए एराज किए जा रहे हैं। इनके रब की तरफ से जो याद दहानी इनको आती है इसका मजाक उड़ाते हैं और इनके दिल गफलत में मदहोश है। इन जालिमों ने आपस में ये सरगोशी की, ये तो बस तुम्हारे ही मानिंद एक बशर है, तो क्या हम आंखों देखते जादू में फंसेंगे। इसने कहा मेरा रब आसमान और जमीन में होने वाली हर बात को जानता है, वो खूब सुनने वाला जानने वाला है। बल्कि उन्होंने कहा कि ये तो ख्वाब परेशान है, इसको इन्होंने घर लिया, बल्कि ये एक शायर है, बस ये हमारे पास इस तरह की कोई निशानी लेकर आए जिस तरह की निशानियों के साथ साबित रसूल भेजे गए। इससे पहले किसी बस्ती के लोगों में जिनको हमने हलाक किया ईमान लाने वाले ना बने, तो क्या ये लोग ईमान लाने वाले बनेंगे। और हम तुमसे पहले जिसको भी हमने रसूल बनाकर भेजा आदमियों ही में से भेजा, और जिसकी तरफ हम वही करते थे, तो अहले इल्म से पूछो अगर तुम जानते हो। हमने इनको ऐसे जिस्म नहीं दिए थे कि वो खाना ना खाते, फरिश्ते खाना नहीं खा सकते, न पानी पीते हैं, वो उनकी गजा कुछ और है। वो अबदी जिंदगी रखने वाले भी ना थे। हमने इनसे अपना वादा पूरा किया और इनको जिनको हम चाहते हैं निजात दी, और हदूद से तजावुज करने वाले को हलाक किया। और हमने तुम्हारी तरफ भी ये किताब उतारी जिसमें मोहम्मद हिस्से की याद दहानी है, तो क्या तुम समझते नहीं। हमने कुरैश से पहले कितनी बस्तियों को हलाक किया जिनके लोग अपनी जानों पर जुल्म करने वाले थे, और इसके बाद दूसरे लोग उठा खड़े किए, पर जब उन्होंने हमारे आजाद की आहट पाई तो लगे वहां से भागने। हमने कहा अब भागो मत, अपने ऐश के समानो और अपनी ऐश गाहों की तरफ पलटो ताकि तुमसे हिसाब किताब ले। उन्होंने वावैला किया, हाय अल्लाह हमारी बदबख्ती, बेशक हम ही अपनी जानों पर जुल्म डालने वाले बने थे। और यही वावेला करते रहे यहाँ तक कि हमने उनको कूड़ा और क्रिकेट बना दिया और राख की मानिंद उड़ा दिया। और हमने आसमान और जमीन को जो कुछ उनके दरमियान है खेल तमाशे के लिए नहीं पैदा किया। अगर हमने कोई चीज खेल तमाशे के लिए पैदा करते तो खास अपने पास कर लेते, और अगर हम करने वाले होते, बल्कि हम हक को बातिल पर मारेंगे और बातिल का भेजा निकाल देंगे। और देखो कि बातिल हमेशा निस्तो नाबूद होगा। और तुम्हारे लिए इस चीज से सबब से जो तुम बयान करते हो बड़ी, आपका शेक्सपियर तो यही कहता था ना कि दुनिया स्टेज है, अगर आप खुदा को दरमियान से निकाल दें, आखिरत को दरमियान से निकाल दें, तो बिल्कुल ये बात हमारे मुफस्सरीन को सही लगती है कि खेल तमाशा है, एक स्टेज पर है और हम स्टेज पर अपना अपना रोल अदा करते हैं। लेकिन हमारे खुदावंद परवरदिगार ने फरमाया कि नहीं, ये अदाकारी और स्टेज नहीं है, ये सरासर खुदा की आजमाइश और इम्तिहान है, जिसमें डिफरेंट लोगों को डिफरेंट असाइनमेंट दी गई हैं। जो अपनी असाइनमेंट में कामयाब हो जाएगा वो खुदा का बड़ा ही मुकर्रर आदमी बनेगा। और अल्लाह ने कहा तुम्हारे लिए इस चीज के सबब से जो तुम बयान कर रहे हो बड़ी खराबी है, और इसी के लिए है जो आसमान और जमीन है और जो उसके पास है, वो इसकी बंदगी से सरताबी नहीं करते न थकते। यानी फरिश्ते हर लम्हा हर लहजा अल्लाह के सामने झुकते हैं, शब रोज अल्लाह की तस्बीह करते हैं, सांस भी लेते हैं। क्या उन्होंने जमीन के अलग माबूद बना लिए, जमीन को शादाब करते हैं। अगर इन दोनों के अंदर अल्लाह के सिवा अलग अलग अल्लाह होते तो वो दोनों बरहम होकर रह जाते। तो अल्लाह अर्श का मालिक इन चीजों से पाक है जो बयान करते हैं, और जो कुछ वो करता है इसके बाद में किसी के आगे अल्लाह जवाब दे नहीं, और ये सारे खुदा के आगे जवाब दे हैं। क्या इन्होंने खुदा के माँ सिवा दूसरे माबूद ठहरा लिए हैं? इनसे को अपनी दलील पेश करो। ये तालीम इन लोगों की जो मेरे साथ हैं, इन लोगों की भी जो मुझसे पहले आए, बल्कि इनमें से अक्सर हक से बेखबर है। इसी वजह से एराज किए जा रहे हैं। और हमने तुमसे पहले जितने भी रसूल भेजे इन्हीं की तरफ वही करते रहे कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तो मेरी इबादत करो। और ये कहते हैं कि खुदा रहमान की औलाद है, ये बातों से अरफा है, बल्कि वो खुदा के मुकर्रब बनते हैं, वो इसके आगे बात में पहल नहीं करते, बस इसके हुक्म ही की तामील करते हैं। और उनके आगे और पीछे जो कुछ है सबसे बाखबर है। वो शफात नहीं करेंगे मगर सिर्फ इनके लिए जिनके लिए अल्लाह पसंद करे। यानी हमारे नबी, हमारे रसूल, हमारे साबिकून अल-अव्वलून, एक इंसान जो है वो इसके करीब है कि अल्लाह ताला को जन्नत में भेजे या दोज़ख में भेजे। अल्लाह किसी से पूछ सकता है कि तुम अपनी ओपिनियन दो, तो वो जो ओपिनियन देंगे वो खुदा की रज़ा के मुताबिक हो। और इस अल्लाह की कुछ अल्लाह के डर से लड़ते रहते हैं, और इनमें वो भी हैं जो मुद्दई बनेगा। और इसके सिवा मैं इलाह हूं, मैं तुम सबको जहन्नुम में सरकशुदा डालूंगा, हम जालिमों को ऐसी ही सजा देते हैं। क्या इन कुफ्र करने वालों ने इस बात पर गौर नहीं किया कि आसमान और जमीन दोनों बनते फिर हम इनको खोल देते हैं, और हमने पानी से हर चीज को जिंदा किया, तो क्या वो भी ईमान ला रहे हैं? और हम जमीन में पहाड़ गाड़ देंगे जो इनको लेकर लुढ़क न जाए, और इन पहाड़ों के अंदर पानी खड़ा है। रास्ते के लिए दरे बनाए,
یعنی پہاڑوں کا جو وجود ہے وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے اس لیے بنایا کہ زمین کے اندر جو زلزلے آتے ہیں پہاڑ کہیں زمین کہیں دے کر الٹ نہ جائے. ہم نے تم سے پہلے بھی کس انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی, تو کیا اگر تم مر جانے والے ہو تو ہمیشہ رہنے والے بن جائیں گے؟ ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے, اور ہم تم لوگوں کو دکھ اور سکھ دونوں سے آزما رہے ہیں پرکھنے کے لیے, اور ہماری طرف لوٹنا ہے. یہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا. اپنے مائک بند کریں. بھئی بہت شور آ رہا ہے. کہتے ہیں اچھا یہی ہے اور تمہارے معبودوں کی حجب کرتا ہے, یعنی تمہارے بتوں کو برا کہتا ہے. حال یہ ہے کہ یہ خدائے رحمان کے ذکر کے منکر ہے. انسان اجلت کے خمید سے پیدا کیا, انسان جلد بازی میں ہے, انسان جلد بازی میں چاہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو جائے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا کیا ان کے سوا کچھ اور معبود ہیں جو ان کو بچا لیں گے؟ نہ یہ خود کو بچا سکیں گے نہ اپنے آپ کو, بلکہ اصل بات یہ ہے کہ ہم نے ان کے باپ دادا کو دنیا کی زندگی میں بہرمند کیا, یہاں تک اسی حال میں ان پر طویل مدت گزر گئی. ہم کیا وہ دیکھ نہیں رہے کہ ہم مکہ کے اطراف کو لوگوں کو ایمان قبول کرتے ہوئے مکہ کی طرف آ رہے ہیں, اور بہت جلد وہ وقت آئے گا جب مکہ میں اسلام کا بول بالا ہوگا. کہتا ہوں میں تمہیں بس وہی کے ذریعے آگاہ کرتا ہوں, لیکن بہرے جب وہ خطرے سے آگاہ کیے جاتے ہیں پکار کو نہیں سنتے, اور اگر تمہارے رب کے عذاب کا کوئی جھونکا ان کو پہنچ گیا تو پکار اٹھیں گے کہ ہائے ہماری بدبختی, اللہ یہ عذاب ہم کو کہاں سے آ گیا. ہاں بے شک ہم اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے. قیامت کے دن ہم میزان عدل لگائیں گے, کسی جان پر ظلم نہیں ہوگا. اگر کسی نے ذرہ برابر رائی دانے کے برابر بھی کام کیا ہوگا ہم اس کو بھی پیش کر لیں گے, اور ہم حساب کتاب لینے کے لیے کافی. ہم نے موسیٰ اور ہارون کو حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی کسوٹی روشنی یاد دہانی عطا فرمائی. خدا ترسوں کے لیے, ان کے لیے جو غیب میں رہتے ہیں اپنے رب سے ڈرتے ہوئے اور قیامت کے لفظ سے لرزاں و ترساں رہتے ہیں. اور یہ بھی ایک بابرکت و یاد دہانی ہے جو ہم نے نازل فرمائی, تو کیا تم اس کے منکر ہی بنے رہو گے؟ اور اس سے پہلے ہم نے ابراہیم کو اس کی ہدایت فرمائی اور ہم اس کے باخبر تھے, جبکہ اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کیا یہ اسٹیچو مورتیاں جن پر تم دھرنا دیے بیٹھے ہو یہ کوئی حیثیت رکھتی ہیں؟ انہوں نے جواب دیا تم نے تو اپنے باپ دادا کو انہی کی عبادت کرتے پایا ہے. کہا تم بھی اور تمہارے باپ دادا بھی ایک کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ جو کچھ تمہارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے سنجیدہ بات پیش کر رہے ہو یا ہنسی مسخری؟ کہا بلکہ تمہارا رب وہی ہے جو آسمان اور زمین کا رب ہے, جس نے اس کو پیدا کیا, اور میں اس پر تمہارے سامنے گواہی دینے والا ہوں. اور خدا کی قسم جب تم یہاں سے رخصت ہو کر لوٹو گے تو میں تمہیں ان بتوں کے ساتھ ایک تدبیر کروں گا. بس اس نے جب لوگ یہاں سے چلے گئے, پلیز آواز بند کر دیں, پلیز آواز بند. میں نے تو سنا مجھے کسی نے پتہ نہیں بتایا کہ مجھے پتہ چلا ہے نا کہ یہ کون بول رہے کائنڈلی پلیز بند کر دیجیے. اچھا جی, بولے ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ حرکت کس نے کی؟ بے شک وہ بڑا ہی ظالم ہے. اور لوگوں نے بتایا کہ ہم نے ایک جوان کو ذکر کرتے سنا جس کو ابراہیم کہتے ہیں. تو اس نے کہا ان لوگوں کے ساتھ حاضر کرو تاکہ تم بھی گوار ہو. اس نے پوچھا ابراہیم یہ کیا حرکت کی, تو نے ہمارے سارے معبودوں کو مار دیا؟ تو اس نے جواب دیا بلکہ اس کے اس بڑے نے کی. یعنی جب قوم کسی میلے پر گئی تو حضرت ابراہیم نے بت خانے میں جا کر سارے بت توڑ دیے اور کلہاڑا بڑے بت پر رکھا کہ شاید میری قوم لاجیکل معاملے میں سنے. پھر وہ اوندے ہو گئے, بولے تمہیں تو معلوم ہے کہ یہ بولتے نہیں. اس نے کہا کہ خدا کے ماں سوا تم ایسی چیزوں کی پرستش کرتے ہو جو تم کو نہ تو نفع پہنچا سکے نہ ضرر. افسوس ہے تم پر کہ تم اپنے ہاتھوں سے وہ چیزیں گھڑتے ہو اور پھر ان کے سامنے سجدے کرتے ہو اور نظر و نیازیں پیش کرتے ہو. انہوں نے کہا اس کو آگ میں جلا دو اور اپنے معبودوں کی حمایت میں اٹھو اگر کچھ کرنے کا ارادہ ہے. ہم نے حکم دیا اے آگ تو ابراہیم کے لیے ٹھنڈک و سلام. بھڑکتی آگ میں اوپر لے جا کر پھینکا تو اللہ نے کہا یا نار کونی بردم و سلامن علی ابراہیم, اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ ابراہیم پر. اور ہم نے اس کو لوط اور اس کی سرزمین کی طرف نجات دی جن پر ہم نے دنیا والوں کے لیے برکتیں رکھی تھی. یہ شام اور فلسطین کے علاقے وہ علاقے ہیں جنہیں اس زمانے میں کنان, بابل اور نینوا کہا جاتا تھا. تو ان کی طرف اللہ تعالیٰ نے زیادہ نبیوں کو بھیجا. حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت ابراہیم بھی اسی طرف ہجرت کر گئے. تو ہاں لوط کو بھی ہم نے قوت فیصلہ اور علم کی نعمت فرمائی اور اس کو اس بستی سے نجات دی جس کے باشندے بدکاریوں کے مرتکب تھے. وہ لوگ بڑے نا بیکار نا ہنجار تھے. ہم نے اس کو خاص اپنی
रहमत में दाखिल किया। बेशक वो अल्लाह का नेक बंदा था नूह, और नूह को भी हमने हिदायत बख्शी जब इसने दुआ की। इससे पहले तो हमने इसकी दुआ को कबूल किया, बस इसको इस लोगों के लिए अजीम कुल्फत से निजात दी, और इसकी मदद में ऐसे लोगों से हमने इंतकाम लिया जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया, बेशक वो निहायत ही बुरे थे। तो हमने इन सब को पानी में बरक कर दाऊद और सुलेमान पर भी हमने अपना फजल किया। याद करो जब वो खेती के मुकदमे का फैसला कर रहे थे, जबकि इनमें कुछ लोगों की बकरियां शब में आ पड़ी और हमने इनके कज़िये पर निगाह रखे हुए थे। चुनाचे हमने इनको समझा दिया सुलेमान को, और हमने इनमें से हर एक को हिकमत और इल्म अता किया, और हमने पहाड़ों परिंदों को दाऊद का हमनवा कर दिया और इसके साथ खुदा की तस्बीह करते थे, और ये बातें हम ही करने वाले थे। और हमने इसको तुम्हारे लिए खास जंगी लिबास की सनत सिखाई ताकि वो तुमको जंग से महफूज रखे, और क्या तुम भी इस तरह शुक्र करो। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम एक चरवाहे से बादशाह बने थे। आवाज बहुत अच्छी थी, अपनी खूबसूरत आवाज में जब कुरान मजीद में आता है वो पहाड़ों के दामन में बैठकर खुदा की हमदो तस्बीह करते थे, तो तमाम चरिंद परिंद, पानी, पहाड़, दरिया, वादियां उनकी आवाज में आवाज मिलाकर अल्लाह की हमदो तस्बीह करते थे। जब ये बादशाह बने और उनके बेटे सुलेमान उनसे भी बड़े के बादशाह बने, जब ये बादशाह बने तो इनके पास जो लोगों का फैसला आया कि जिसमें एक ज्यादती कर रहा था दूसरे के ऊपर, उनका अल्लाह ताला एक जगह जिक्र आएगा, ये जिक्र आएगा कि किसी खेती में किसी की खेती थी और दूसरे की बकरियां थी। वो रातों रात वो बकरियां उस बंदे की खेती में गईं और उनको खा पी के बर्बाद कर दिया। खेती वाले आए और उन्होंने कहा कि हमारा तो गुजर बसर इस खेती पर होता है और इन लोगों की बकरियों ने हमारे खेत को उजाड़ दिया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उनका बड़ा ही जबरदस्त फैसला किया। हजरत दाऊद ने कहा कि जिनकी ये बकरियां हैं वो उन लोगों को उस अरसे के लिए दे दें जिनकी खेती थी, जब तक वो खेती पक कर दोबारा तैयार नहीं होती, ये बकरियां उनको दे दी जाएं ताकि वो इनका दूध निकाल कर अपनी आमदनी का जरिया बनाएं, और फिर जब खेती पक कर तैयार हो जाए तो बकरियों वालों को बकरी लौटा दी जाए और खेती वालों को खेती। बहुत खूबसूरत फैसला। एक और फैसले का मौका भी आएगा जिस पे मैं आपको बताऊंगी कि बनी इसराइलों ने अपने नबियों को किस किस तरीके से रुस्वा करने की कोशिश की। तो अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में लोहा डिस्कवर किया। अल्लाह ताला ने बादशाहों को इतना अजीम शान बादशाह बनाया कि वो लोहे को वो तपा कर पिघला कर जंगी सामान बनाते थे। जो आपने देखा क्लासिकल मूवीज के अंदर उनके ऊपर वो ज़िरे पहनी होती थी, लोहे की जालियां पहनी होती थी, सर पे हेलमेट पहना होता था लोहे का कि जानों का कम से कम नुकसान हो, तो वो लोहे से बनाया जाता था। और हमने सुलेमान के लिए बादतुन को मुसख्खर किया जो उसके हुक्म से एक तरफ जमीन पे चलती जिसमें हमने बरकतें रखी, और हर चीज से बाखबर है, और शैतान में से भी हमने इसके लिए मुसख्खर किए जो इसके हुक्म से समंदरों में गौते लगाते और इसके अलावा दूसरे भी काम करते, और हमने इनको संभालने वाले थे। और अयूब पर हमने रहमत की जब किसने अपने रब को पुकारा, या अल्लाह में बड़ी तकलीफ हुई। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को स्किन डिजीज थी, एक ताउन की बीमारी थी जिसमें पूरा वजूद उनका जख्मी हो गया था, गलने लग गया था, कीड़े पड़ गए थे। उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाहुम्मा इन्नी मस्सानी यदुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। बीमारी के लिए ये हजरत अयूब की दुआ है जो आयत नंबर 83 में है, और तमाम रहम करने वालों से बढ़कर है। और हमने इसकी दुआ को कबूल किया, हमने इसको तकलीफ को दूर कर दिया और इसके अहले याल को भी दिया, और इनके मानिद और भी खास अपने फजल से और इबादतगारों की याद दहानी में। इस्माइल, इदरीस, जुल्किफ्ल भी हमारे नबी थे, इन सब पर हमने फजल किया। ये सब कदमों में से साबित कदमों में से थे और हमने इनको अपनी रहमत में दाखिल किया। बेशक खुदा के ये सारे नबी नेकुकार थे। और जुन्नून, नून वाला कौन? नून इब्रानी में कहते हैं मछली को, मछली को कहते हैं, और जुन्नून का मतलब है मछली वाला, यानी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। हमने जुन्नून पर भी रहम किया जबकि वो अपनी कौम से बरहम होकर चल खड़ा हुआ। इसने गुमान किया कि हम
پر یہ گرفت نہیں کریں گے. پس اس نے تاریکیوں میں ان کو پکارا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے, بے شک میں ہی قصوروار ہوں. تو ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور اس کے غم کو دور کیا اور اسے نجات دی. اس طرح ہم اہل ایمان کو نجات دیتے ہیں. میں پھر ایسا کرتی ہوں کہ حضرت یونس کا واقعہ بیان کرنے کے بعد میں وائنڈ اپ کرتی ہوں اور پھر کل ہم یہیں سے شروع کریں گے. حضرت یونس علیہ السلام جو تھے وہ بابل اور نینوا کے علاقے, قدیم بابل اور نینوا کے جو علاقے تھے ان کی طرف نبی بنا پہنچے. حضرت یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کو ہدایت کی طرف بلایا, بہت بلایا, اور اپنے طور پر اندازہ کر لیا کہ میری قوم تو کبھی ایمان ہی نہیں لے کر آئے گی. اب جب اللہ کسی کو اپوائنٹ کرتے ہیں تو اللہ کے احکام کے تابع ہونا ہوتا ہے ہر نبی کو. لیکن حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے حکم کا انتظار کیے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے. میری قوم تو ایمان ہی نہیں لائے گی, میں اپنا سر یہاں پر کیا کھپاؤں. تو کیا ہوا, چونکہ اللہ کا اذن نہیں تھا, اللہ کو پتا تھا ابھی یہ قوم کو وقت دینا ہے مجھے, ابھی اس قوم کو مجھے مہلت دینی ہے. حضرت یونس علیہ السلام کشتی میں سوار ہو گئے. اب کشتی ڈولنے لگی, پانی میں ڈوبنے لگی. تو انہوں نے کہا کہ کوئی غلام اپنے آقا کی نافرمانی کر کے نکلا ہے جو ہماری کشتی میں سوار ہے. انہوں نے کرے ڈالے, 3 دفعہ کرا ڈالا, تینوں دفعہ حضرت یونس کا نام آیا. لہذا حضرت یونس نے کہا کہ میں اس سزاوار ہوں, مجھے تم سمندر میں پھینک دو. اللہ کی سزا کتنی سخت, اپنے نبیوں کو کتنا سخت واچ کرتا ہے اللہ. لہذا حضرت یونس علیہ السلام کو ایک مچھلی نے نگل لیا. مچھلیاں آج کل آپ دیکھیں ان کی کتنی بڑی بڑی سمندروں کے اندر جہازوں جیسی مچھلیاں ہوتی, تو وہ مچھلی نے نگل لیا. حضرت یونس نے اللہ سے معافی مانگنی شروع کر دی. انہوں نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دعا پڑھتے رہے, اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تیری ذات ہر عیب سے پاک ہے. تو کافی دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے مچھلی سے کہا کہ جاؤ یونس کو ساحل پر اگل دو. اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کے لیے کھجور کا درخت پیدا کیا, ٹھنڈے پانی کا چشمہ پیدا کیا اور کہا کہ اے یونس کھاؤ کھجوریں, پانی پیو, ٹھنڈا پانی پیو, اور جاؤ جا کر دیکھو تیری ساری کی ساری قوم ایمان لا چکی. بادشاہ اور پوری رعایا دروازے پر, شہر کے دروازے پر استقبال کرنے کے لیے حضرت یونس کا آئے اور حضرت یونس کے ہاتھ پر ایمان قبول کیا. تو اللہ نے کہا کہ یونس, کیا میں نے تجھے بتایا نہیں تھا کہ بہترین وقت کا اندازہ میں کرتا ہوں. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو معاف کیا اور ان کو دوبارہ نبوت پر فائز کیا. تو ان کا ذکر ہے کہ اس نے پکارا کہ اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے, بے شک میں ہی قصور والا ہوں. ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور اس کو غم سے نجات دی, اور اسی طرح ہم اہل ایمان کو نجات دیتے ہیں. اب چونکہ ہر نبی کا تھوڑا تھوڑا واقعہ ہے, اس لیے میں یہیں پہ ہی اس کو ختم کر رہی ہوں, اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آیت نمبر 89 سے کل پڑھیں گے. اللہ آپ سب کو خیر سے رکھے, سلامت رکھے, آباد رکھے. کوئی سوال ہے ورنہ دعا کر لیتے ہیں. جی تھینک یو, جزاک اللہ. اور ہر دفعہ ہمیں کوئی نہ کوئی نئی چیز ملتی ہے سیکھنے کو. آج کیا ملا ہے؟ آج مجھے سورہ طٰہٰ, کیونکہ میرے بیٹے کا نام ہے, تو وہ آپ نے جو بتایا نا کہ جہاں بھی تو ہو تو وہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آتا ہے. یہ تو بات آپ کے میاں کو بھی پتا ہوگی. جی لیکن ضروری نہیں کہ وہ ہر چیز, یعنی بعض اوقات بندے کے ذہن میں نہیں آتا. جی چلے اللہ میاں خیر کرے. ہاں جی, توئے زبان, توئے جو ہے نا عبرانی کا لفظ ہے, اور عبرانی میں وہ لوگ جس طرح کی شکل ہوتی تھی کسی چیز کی, اسی طرح کا لفظ ہے. جی, اور وہ دعا جو آپ نے کہا بیماری کی صورت میں پڑھے حضرت یعقوب علیہ السلام کی, وہ بھی. ہاں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي بصرنا نورا وفي أذننا نورا اللهم اجعل لنا نورا نشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہ ہم تیرے شکر گزار ہیں تو نے ایک دن اور دیا تاکہ ہم اپنے اعمال کا جائزہ لے سکیں یا اللہ تو ہمیں ایمان کی طاقت عطا فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو دور فرما دے یا اللہ ہمیں ایمان عطا فرما اے اللہ رحمان رحیم پروردگار بیماروں کو شفا عطا فرما بے روزگاروں کو رزق عطا فرما پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے یا اللہ ہمارے کو صحت کاملہ میری کلاس میں جو کوئی بھی بیمار ہے گلے کی تکلیف ہے بخار ہے کھانسی ہے یا اللہ میری ان ساری بہنوں اور بھائیوں کو صحت عطا فرما اللہ ہمیں کسی کی بھی محتاجی سے بچانا اے اللہ رحمان رحیم پروردگار ہمیں مال جان عزت ہر چیز کو تیرے حوالے کرتے ہیں یا اللہ تو ہم عزت کی موت دے ایک خودداری والی زندگی عطا فرما یا اللہ ہمیں جھولیاں بھر بھر کے خوشیاں عطا فرما بھر بھر کے خوشیاں تقسیم کر اللہ ہمارے ماں باپ کو جنت کے سب سے اونچے درجے میں جگہ دینا یا اللہ میرے دوست احباب ان کے گناہوں کو اولوں سے برف سے بارش سے ڈھانک دینا یا اللہ اس حال میں موت دینا کہ ایمان پر ہوں یا اللہ اس حال پہ موت دینا کہ تو ہم سے راضی رہے ہم تجھ سے راضی رہے یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سکون اور متقیوں کا امام بنا دے یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما جن کی شادیاں انہوں نے بہترین ساتھی عطا فرما یا اللہ میری بہنیں جو روزانہ قرآن پڑھتی ہیں ان پر اپنی رحمتوں کی بارش کر دے اور ہماری خوشیوں کو بھر دے آمین ثم آمین جزاک اللہ خیر جزاک اللہ جی یاسمین آپا سلام کہہ رہی تھی وہ کہہ رہی تھی ان کا نیٹ نہیں آتا تو اس لیے وہ کلاس نہیں لے رہی وہ جس جگہ پہ گئی ہیں وہاں پہ پرابلم ہے ہاں انہوں نے بتایا تھا وہ کہاں چلی گئی ہیں وہ ادھر گئی ہیں بحری آرچر ساری کلاس کو سلام کہہ رہی تھی کہہ رہی تھی وہ میسج ان کا آیا ہوا تھا نہیں تو نیٹ ایسا لگوا لینا اب یہ نگہت آپا وہ یہی کہہ رہی تھی کہ کچھ کوشش کر رہے ہیں ایریے میں ہی نہیں ہے یہ ایریے میں پرابلم ہے میرے بھی جو پڑھتے ہیں نا ادھر سے وہ بہت تنگ ہوتے ہیں ادھر سے مسئلہ ہے وہاں جیمرز لگے ہوئے ہیں بڑے بڑے زرداری کے اس کے نا یہ بحری آرچر میں بنایا انہوں نے بحریہ ٹاؤن نہیں ہے وہیں پہ سب جگہوں پہ بحریہ میں پرابلم ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو حامی ناصر ہو اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آباد رکھے اور ہمیشہ سلامت رکھے کوکب جی خوشیاں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ جیکٹ پہنی ہوئی ہے بڑی سمارٹ لگ رہی ہے جی یہ جیکٹ پہنی ہوئی ہے بڑی سمارٹ لگ رہی ہے ہاں جی وہ کبھی کبھی ہو بھی گئی ہے اسمارٹ ماشاء اللہ بھی کہہ دو بھائی ماشاء اللہ بھائی اللہ آپ سب کو سلامت رکھے میرے لیے بھی دعا کرنا آج کوکب میری طبیعت نہیں ٹھیک 2 دن سے اللہ تعالیٰ سے تندرستی دے آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے اور دل کی ٹھنڈک اور سکون عطا فرمائے آمین ٹھیک ہے جی ابھی ہم لوگ اب ماشاءاللہ اس قابل ہو گئے ہیں کہ ہم 26-27 کو ہمارا قرآن مکمل ہو جائے انشاءاللہ اللہ کے حوالے اللہ حافظ اللہ حافظ